ان الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. معزز سامعین اور محترم ناظرین، ہمارے ہفتہ وار لیکچر الحمدللہ جاری و ساری ہیں. مرزا محمد علی انجینئر صاحب، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے حوالے سے اہل سنت نوجوانوں کے ذہنوں میں خصوصاً تشکیق کے بیج بونے کی کوشش کر رہے ہیں. الحمدللہ ہمارے لیکچر سے بے شمار نوجوانوں کے اشکالات ختم ہو گئے ہیں، اور جو شیطانی وساوس ان کے ذہنوں میں ڈالے گئے تھے الحمدللہ وہ ختم ہو رہے ہیں. ہمارے ان لیکچرز کا مقصد اللہ تبارک و تعالی شاہد ہے اس بات پر کہ لوگوں کی اصلاح ہے. کسی کی ذات پر کیچڑ اچھالنا، کسی کو بدنام کرنا یا کسی کی بے عزتی کرنا قطعاً ہمارا مقصد نہیں ہے. لیکن جب بات ہوتی ہے پھر کسی کا نام بھی آتا ہے، اور پھر وہ شخص جو دوسروں کو بدنام کرنے کے درپے ہوتا ہے، جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عزت و ناموس پہ حملے کرتا ہے، جو تابعین کو معاف نہیں کرتا، جو ائمہ دین کے خلاف زہر اگلتا ہے، جو اہل الحدیث کے خلاف، جو اہل سنت کے خلاف بولتا ہے، پھر ظاہر ہے کہ اس کو بھی آئینہ دکھانا پڑتا ہے. یہ ایک مجبوری کی صورت ہے، پھر بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے الفاظ کو نرم سے نرم کریں، کوئی ایسا لفظ ہماری زبان سے ادا نہ ہو جائے جو دعوتی حوالے سے حکمت سے خالی ہو. تو ہماری یہ مجلس سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفاع کی مجلس ہے. پچھلے لیکچر میں ہم نے وعدہ کیا تھا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے مرزا محمد علی انجینئر صاحب نے دوبارہ سے پھر اپنے اعتراضات اور اشکالات اور وساوس کو ریپیٹ کیا ہے، اس لیے ہم دوبارہ سے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفاع میں تفصیلی ویڈیوز ریکارڈ کروائیں گے. 3-4 لیکچرز انشاءاللہ تعالی اس موضوع پر ہوں گے، اور وہ قدر تفصیلی ہوں گے، اور اس حوالے سے جتنے بھی وسوسے اور جتنے بھی اشکالات اور جتنے بھی اعتراضات ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ان کا مدلل و مبرہن جواب دیا جائے گا. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی کے حوالے سے انجینئر صاحب ہمیشہ سے اعتراضات کرتے آئے ہیں. ابھی پچھلے دنوں دعوت اسلامی کی طرف سے ایک نعرہ سامنے آیا، بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ. اس پر رد عمل دیتے ہوئے مرزا صاحب نے اس نعرے کو اہل سنت کے عقائد سے 100% متضاد قرار دیا. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو نعرہ ہے یہ اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% خلاف ہے. اب رہا یہ نعرہ کہ بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ میرے بھائیو اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% خلاف ہے. پہلے تو میں یہاں یہ وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ مرزا صاحب نے کہا کہ ایک منصف مزاج مبلغ کی حیثیت سے میری ذمہ داری ہے کہ میں اس ٹاپک کو پوزیٹیولی ایڈریس کر دوں. منصف مزاج مبلغ کی حیثیت سے میری ذمہ داری ہے کہ اس طرح کی چیزیں جو پبلک میں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں ان کو پوزیٹیولی ایڈریس کر دیا جائے. جبکہ ہم پیچھے ایک کلپ اپلوڈ کر چکے ہیں جس کا عنوان یہ تھا کہ علماء یہود کا کردار کس کا. مرزا صاحب جتنے بھی علماء ہیں سوائے ان کے، سب کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ ان کا کردار علماء یہود کا کردار ہے.
سب کے سب قرآن و سنت میں ڈنڈی مارتے ہیں، سب کے سب تعریف کرتے ہیں، سب کے سب جھوٹ بولتے ہیں، سب کے سب لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، یہ الفاظ ان کی تقریباً ہر تقریر میں آپ سن سکتے ہیں۔ تو میں نے اللہ کے فضل و کرم سے یہ بتایا تھا کہ علماء یہود کا کردار، یہ طعنہ جو مرزا صاحب دوسرے علماء کو دیتے ہیں، خود ان کا کردار کیا ہے۔ تو ان کے منصف مزاج ہونے کے حوالے سے ہمارا وہ کلپ کہ علماء یہود کا کردار کس کا، آپ ضرور سنیے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہم نے دے دیا ہے، تو اس کو آپ دیکھیں، آپ کو پتہ چلے کہ کیا مرزا صاحب واقعی منصف مزاج مبلغ ہیں، یا پھر یہ ان کے دوسرے بہت سے دعووں کی طرح یہ بھی جھوٹا دعویٰ ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو نعرہ ہے بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ، یہ اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% خلاف ہے۔ کیوں؟ وہ کہتے ہیں نعرہ یہ ہونا چاہیے کہ بے گناہ بے خطا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اصل نعرہ یہ ہونا چاہیے بے گناہ بے خطا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ اب دیکھیں مرزا صاحب کا علمی لیول، ان کی ذہنی پستی دیکھیں کہ بے گناہ کا لفظ دیکھ کر انہوں نے فوراً اس کو توہین مصطفیٰ قرار دے دیا کہ بے گناہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یعنی معصوم عن الخطا۔ حالانکہ سیاق کو دیکھنا چاہیے کہ سیاق و سباق کیا ہے، کہنے والا اس کی کیا مراد ہے۔ اگر اسی طرح ہی مرزا صاحب کے فتوے چلتے رہے تو ہر عدالت توہین مصطفیٰ کی مرتکب قرار پائے گی، کیونکہ ایک عدالت میں کیس چلتا ہے، ایک دعویٰ کسی شخص کے بارے میں کیا جاتا ہے کہ اس کا یہ جرم ہے، وہ عدالت دلائل و شواہد دیکھنے کے بعد اس کو بے گناہ قرار دے کر بری قرار دیتی۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ اس کو بے گناہ قرار دے دیا گیا اور اس کو با عزت بری کر دیا گیا۔ تو عدالت جب کسی شخص کو بے گناہ کہتی ہے تو وہ کیا اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% خلاف فیصلہ کر رہی ہوتی ہے؟ اللہ کا خوف کریں مرزا صاحب، آپ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کیوں لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں؟ آپ خود کہتے ہیں کہ پبلک گھاس نہیں کھاتی، واقعی کچھ پبلک تو گھاس کھا جاتی ہے آپ سے، ساری پبلک گھاس نہیں کھاتی۔ اب بہت سے لوگ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی جو وساوس ہیں ان سے باہر آ رہے ہیں، اور خود وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کے عقائد کی اصلاح ہو گئی۔ بے گناہ کا معنی کیا یہ ہے کہ معاذ اللہ، ان کا دعویٰ یہ ہے دعوت اسلامی والوں کا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معصوم عن الخطا ہیں۔ آپ ان سے پوچھیں تو صحیح دعوت اسلامی والوں سے کہ ان کا عقیدہ اور نظریہ کیا ہے، وہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کے معصوم عن الخطا ہونے کے دعوے دار نہیں ہیں۔ جب ایسا ہے تو پھر اس نعرے کا معنی اور ہے مرزا صاحب، جس طرح ایک عدالت ایک ملزم کو بری کرتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ یہ بے گناہ ہے، اس وقت اہل سنت کے بنیادی عقائد پر کوئی حرف نہیں آ رہا ہوتا۔ اصل میں مراد یہ ہوتی ہے کہ جس گناہ کا الزام لگایا گیا ہے اس سے یہ بری ہے۔ تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گناہ کا الزام لگایا گیا کہ انہوں نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف احتجاج کر کے، ان کی مخالفت کر کے گناہ کیا ہے۔ تو اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کی خطا اجتہادی تھی، لہٰذا خطا اجتہادی پر گناہ نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کم از کم ایک ثواب دیتا ہے۔ تو جس خطا پر ثواب ملے وہ گناہ نہیں ہوتا، اس کو گناہ نہیں کہا جاتا۔ تو اس لحاظ سے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے گناہ ہیں، ان پر گناہ گار ہونے کا الزام جھوٹا ہے، لہٰذا ان کو بے گناہ کہنا یہ اہل سنت کے بنیادی عقائد کے بالکل خلاف نہیں ہے، بلکہ اس نعرے کو اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% خلاف کہنا یہ خود بے وقوفی ہے اور خود عقل کی توہین ہے۔ ہر پڑھا لکھا شخص فوراً اس بات کو بھانپ جائے گا کہ مرزا صاحب آپ کو کیا ہو گیا ہے، آپ اردو زبان بھی نہیں سمجھتے، اس کے محاورے بھی نہیں سمجھتے، اور آپ پھر جا کر اعتراض کرتے ہیں ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ پر، ان کے شعروں پر، کہ یہ علم و عقل کی توہین پر مبنی ہے، جبکہ خود اپنی عقل کا آپ حساب لگائیں کہ اتنی چھوٹی سی بات کو آپ سمجھ نہیں سکے۔ اب میں مثال کے طور پر آپ کو بتاتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو کہتے ہیں، محمد علی جناح کو قائد اعظم کہا جاتا ہے، آپ کو کہے کہ یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین پر مبنی بات ہے، قائد اعظم کہنا، سب سے بڑے قائد تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں،
تو یہ بات بے وقوفی پر مبنی ہے. محمد علی جناح کو کوئی بھی مذہبی قائد مذہبی رہنما نہیں کہتا ہے. وہ ایک سیاسی رہنما تھے جنہوں نے قیام پاکستان کے لیے جدوجہد کی. تو اس لحاظ سے ان کو قائد اعظم کہا گیا کہ تحریک پاکستان کے جو قائدین تھے ان میں سے سب سے بڑے تھے وہ. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ مسلمانوں کے سب سے بڑے مذہبی رہنما ہیں. تو قائد اعظم کوئی کہے تو اس پر کوئی فتویٰ لگا دے کہ توہین مصطفیٰ کر رہا ہے معاذ اللہ. تو یہ عقلی پستی کی دلیل ہے, یہ کوئی علمی مارکا نہیں ہے. لہٰذا یہ جو نعرہ ہے بے گناہ بے خطا مصطفیٰ مصطفیٰ, آپ نے کہا کیسے ہونا چاہیے, بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ, یہ بالکل صحیح نعرہ ہے. جو لوگ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناموس کے درپے ہو گئے ہیں, ان کو گالیاں دیتے ہیں معاذ اللہ, ان کی توہین کرتے ہیں, ان کو باغی قرار دیتے ہیں, ان کو بدعتی کہتے ہیں معاذ اللہ, اس وجہ سے کہ انہوں نے گناہ کیا ہے, یہ اس کی نفی ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس گناہ سے بری ہیں, اس معاملے میں وہ گناہ گار نہیں ہوئے. یہ اہل سنت کا بنیادی عقیدہ ہے. تو یہ نعرہ اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% مطابق ہے, مخالف نہیں ہے. اور اسی طرح بے خطا انہوں نے جو کہا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ معصوم عن الخطا ہے. میں عرض کر چکا ہوں بے خطا کا مطلب یہ ہے کہ خطا معصیت جو لوگ کہتے ہیں وہ غلط ہیں بالکل. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خطا جو تھی وہ اجتہادی تھی, خطا معصیت نہیں تھی. جس طرح مرزا صاحب آپ کہتے ہیں یا آپ کے گروہ کے لوگ کہتے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاذ اللہ ایک ڈھونگ رچایا تھا قصاص عثمان کا مطالبہ کر کے, ان کی مراد کوئی اور تھی, ان کی نیت میں فطور تھا معاذ اللہ, یہ کہنا یہ غلط ہے. تو اس کو انہوں نے کہا کہ بے خطا ہیں, ان کی خطا معصیت والی خطا نہیں تھی. تو یہ دعویٰ غلط ہے. تو اس نعرے کو انہوں نے جوڑ کر ایسے کہا کہ بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ. اس نعرے میں کوئی حرج نہیں ہے بالکل, یہ اہل سنت کے بنیادی عقائد کے 100% مطابق ہے. آپ کی بات بالکل غلط ہے. آپ نے اس نعرے پہ جو لے دے کی ہے اور اتنا سطحی اعتراض آپ نے کیا ہے کہ انشاءاللہ ہر شخص ہماری یہ گزارشات سننے کے بعد آپ کے علمی لیول اور آپ کی عقلی پستی جو ہے اس پر وہ ضرور پریشان ہوگا کہ آپ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو یہ تو بات تھی کہ بے گناہ بے خطا معاویہ معاویہ, یہ نعرہ درست ہے یا نہیں. الحمدللہ ہم نے بتایا ہے کہ یہ نعرہ بالکل درست ہے. پھر آپ نے کہا کہ یہ لوگ ایسے نعرے ایجاد کر کے انٹرنیشنل سازش کو پروان چڑھا رہے ہیں. اس قسم کے جو کلپس پبلک کے سامنے آ رہے ہیں اس سے تو مجھے ایک انٹرنیشنل سازش کی بو آتی ہے. یعنی پاکستان کے امن کو تباہ کرنے کے لیے اور سنی شیعہ کنفلکٹ کو ہوا دینے کے لیے شاید بھول پن میں اس طرح کے لوگ استعمال ہوتے ہیں. مرزا صاحب, آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے گروہ کے خلاف اتنی بدزبانی کر کے, ان کو بدعتی کہہ کے, ان کو باغی کہہ کے, ان کو سنت کے مخالف قرار دے کر آپ کوئی سازش نہیں رچا رہے ہیں. ساری سازش وہ لوگ کر رہے ہیں جو ان کے دفاع میں کھڑے ہوئے ہیں, جو رد عمل میں آپ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں کہ آپ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. صحابہ کرام پر آپ کے جو حملے ہیں ان کو روکنے کی جو لوگ کوشش کر رہے ہیں ان کو آپ سازشی کہہ رہے ہیں. سازش آپ کر رہے ہیں دراصل, مسلمانوں میں تنفر پھیلانے کی, مسلمانوں میں انتشار کی, مسلمانوں میں آپس میں نفرت پیدا کرنے کی, لوگوں کو اہل سنت کو ایک دوسرے سے جدا کرنے کی. کچھ اہل سنت کے ذہنوں کو خراب کرو کہ وہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ صحابہ کرام کے خلاف ہو جائیں, دوسرے اہل سنت ان کے خلاف ہو جائیں گے. کیونکہ صحابہ کرام کی ناموس کا مسئلہ اسلام کی اساس ہے. صحابہ کرام سے عقیدت و محبت مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں شامل ہے. تو جب آپ ایسے وساوس اور ایسے شکوک و شبہات ان کے ذہنوں میں ڈالیں گے تو ظاہر ہے پھر یہ سازش ہے, یہ سازش ہے مسلمانوں کو لڑانے کی, آپس میں مسلمانوں کو ایک دوسرے سے جدا کرنے کی اور ان کے اندر بدعت و خرافات ڈالنے کی. تو یہ اصل میں آپ انٹرنیشنل سازش کا شکار ہو چکے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی اس کا شکار کر رہے ہیں. جو لوگ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے صحابہ کرام کا پرامن دفاع کر رہے ہیں, پرامن دفاع, کوئی مسلح تحریک نہیں چلائی کسی نے, پرامن دفاع ہے. اور آپ کو اچھے الفاظ سے جیسے ہم دعوت دے رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے, دعوت فکر ہے, کوئی متشددانہ رویہ نہیں ہے آپ کے بارے میں, کوئی فتویٰ نہیں ہے آپ کے پر, اور آپ کے خلاف لوگوں کو اکسایا نہیں جا رہا کہ آپ کو وہ ماریں معاذ اللہ یا اس طرح کریں. یہ ہماری دعوت کبھی بھی نہیں رہی. ہم شروع میں اپنے پہلے لیکچر میں یہ بات واضح کر چکے ہیں کہ اہل حدیث کا یہ طریقہ کسی دور میں نہیں رہا. پرتشدد
ان کا طریقہ نہیں ہے دعوت کا بلکہ پر حکمت طریقہ ہے. تو جو لوگ پر امن طریقے سے روافظ کے اور نیم روافظ کے اعتراضات کے جوابات دے رہے ہیں اور صحابہ کرام کا دفاع کر رہے ہیں، وہ سازشی کیسے ہو گئے؟ دراصل انٹرنیشنل سازش کا شکار آپ ہیں، اور آپ اس خرابی کو امت میں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے لوگ اعتراضات کرتے رہتے ہیں. مرزا صاحب نے بھی اپنے لیکچر میں، جو حالیہ ان کا لیکچر آیا ہے، اس میں بہت سارے اعتراضات کیے ہیں. اور جو لوگ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور دوسرے صحابہ اکرام کا دفاع کرتے تھے، ان کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ شیطانی وسوسے ڈالتے ہیں، شیطان آپ کو وسوسہ ڈالے گا. آپ کے الفاظ یہ تھے کہ جب صحابہ کا کوئی دفاع کرے گا تو وہ گویا کہ شیطان وسوسہ ڈالے گا. تو ہم جوابی طور پر، ویسے تو ہم ایسے الفاظ کے حامی نہیں ہیں، لیکن جوابی طور پر وسوسہ کا ضروری ہو جاتا ہے، ہم جوابی طور پر کہتے ہیں کہ جو آپ نے وسوسے ڈالے ہیں دراصل وہ شیطانی وسوسے ہیں. تو ہم ایک ایک کر کے اس شیطانی وسوسے کا ہم رد کریں گے جو آپ نے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالنے کی کوشش کی ہے. تو شیطانی وسوسہ نمبر ایک، آپ نے پہلا شیطانی وسوسہ یہ دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسب الاموات، تم مردوں کو گالی نہ دو. آپ نے کہا کہ گالی نہیں دینی، مرے ہوئے شخص کی غلطی ہائی لائٹ کرنا، یہ تو قرآن نے کیا ہے. قرآن پاک نے حضرت یوسف کے بھائیوں کی برائی کو واضح کیا، ان کو گالی نہیں دی. برائی کو ہائی لائٹ کرنا الگ چیز ہے اور لان تان کرنا الگ چیز ہے. لا تسب الاموات فانہم قد افضوا الی ما قدموا، تم مردوں کو گالی مت دو. یعنی مردوں کو گالی نہیں دینی، کسی مرے ہوئے شخص کی کوئی غلطی ہائی لائٹ ہو جائے یہ الگ چیز ہے، وہ قرآن نے خود بھی کی ہے. حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے جو بھائی تھے، پیغمبر کے بھائی ہیں، پیغمبر کے بیٹے ہیں، دو نبیوں کے صحابی ہیں، اپنے بھائی کے صحابی بھی ہیں، اپنے باپ یعقوب علیہ السلام کے بھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں ان کی برائی کا ذکر کیا ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ شیطانی وسوسہ ہے. دراصل آپ غلطی کو ہائی لائٹ نہیں کرتے، آپ غلطی کو اچھالتے ہیں. غلطیاں آپ کہتے ہیں کہ غلطی بیان کرنا یہ مرے ہوئے لوگوں کی برائی نہیں ہے. ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ غلطی تو دیکھیں سب سے ہوئی، سب سے صحابہ کرام انسان تھے، ظاہر انسان ہوتے ہوئے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ یہ بدعت حضرت معاویہ نے ایجاد کی. جب آپ یہ لفظ بولتے ہیں کہ یہ بدعت حضرت معاویہ نے ایجاد کی، تو یہ برا بھلا کہنا ہے یا نہیں؟ کیا یہ گالی نہیں ہے؟ خود آپ نے کہا کہ علماء نے ادبی گالیاں جو ہیں وہ متعارف کروائی ہوئی ہیں، ان میں سے ایک ادبی گالی آپ کی زبانی یہ ہے کہ کسی کو بدعت ہی کہنا. ادبی گالیاں انہوں نے ڈیوائز کی ہوئی ہیں لوگوں کو دینے کے لیے، کہہ دیتے ہیں جی یہ بدعتی ہو گیا ہے. آپ نے کہا کہ کسی کو بدعتی کہا جائے تو یہ ادبی گالی ہے. تو آپ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بدعت کا الزام لگایا. اے لعنت کرنا تے معاویہ دی جڑا جاری کردہ جڑا ہے وہ طریقہ ہے گا، اور میں اس کو بدعت کہنے میں بھی کوئی آر محسوس نہیں کروں گا. صحابہ پہ لعنت کرنا بدعت نہیں تو اور کون سی بدعت ہے؟ حرام قطعی ہے کسی صحابی کے اوپر، وہ بھی فوت ہو چکا ہو. یہ گالی ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور یہ آپ کا شیطانی وسوسہ ہے کہ آپ تو غلطی کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، آپ ان کو گالی گلوچ نہیں کرتے ہیں. یہ دراصل آپ کا شیطانی وسوسہ ہے. آپ کہتے ہیں کہ سنت سے دشمنی کی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، سنت سے دشمنی کی. آپ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے حدیث کی غلط تعویل کی بنیاد سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈالی ہے. تمام فقہاء نے لکھا ہے کہ پہلا شخص اس امت میں جس نے اپنی واضح غلطی کی غلط تعویل کی ہے وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کہ یہ سب گالیاں ہیں مرزا صاحب، خود آپ کے بقول یہ گالیاں ہیں، یہ ادبی گالیاں ہیں. تو یہ شیطانی وسوسہ آپ لوگوں کو دینا بند کر دیں کہ ہم جناب فوج شدگان کی توہین نہیں کرتے، ہم ان کو گالیاں نہیں دیتے بلکہ ان کی غلطیاں ہائی لائٹ کرتے ہیں. آپ توہین کرتے ہیں، آپ گالی دیتے ہیں، جیسا کہ خود آپ نے کہا کہ بدعتی کہنا کسی کو یہ گالی ہے، اور یہ گالی آپ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی ہوئی ہے.
اسی طرح آپ نے سنت دشمنی کی گالی بھی دی ہوئی ہے، اسی طرح آپ نے حدیث کی غلط تعویل کی بنیاد ڈالنے کی گالی بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی ہوئی ہے۔ ہم آگے چل کر یہ بات آپ کو بتانے والے ہیں کہ ایسی ہی غلطیاں اہل بیت سے ہوئیں، لیکن وہاں آپ نے کبھی ان کو نہ سنت کا دشمن کہا، نہ آپ نے ان کو بدعتی کہا، نہ آپ نے کوئی ایسی بات کبھی نہیں ان کے بارے میں کی۔ تو یہ شیطانی وسوسہ ہے آپ کا کہ آپ گالی نہیں دیتے، آپ گالی دیتے ہیں۔ شیطانی وسوسہ نمبر دو، آپ نے کہا کہ اگر آدم علیہ السلام ڈسکس ہو سکتے ہیں تو صحابہ تو بہت چھوٹی ہستیاں ہیں ان کے مقابلے میں۔ آدم علیہ السلام اگر ڈسکس ہو سکتے ہیں تو صحابہ تو بہت چھوٹی ہستیاں ہیں ان کے مقابلے میں۔ آپ کا کہنا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلطی قرآن کریم میں بیان کی ہے، تو جب قرآن میں آدم علیہ السلام کی غلطی بیان ہو سکتی ہے تو صحابہ کرام کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ ایک شیطانی وسوسہ ہے، کلمۃ حق اورید بہا الباطل، یہ ایسا حق والا کلمہ ہے جس سے آپ کی مراد ہمیشہ باطل ہوتی ہے کہ انبیاء کی غلطیاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، ہم آپ سے پوچھتے ہیں مرزا صاحب، کبھی آپ نے آدم علیہ السلام کی غلطی بیان کر کے یہ کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، نعوذ باللہ، یہ کر دیا وہ کر دیا؟ آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ضعیف روایات پڑھ کر جو ان سے ثابت بھی نہیں ہوتی اس طرح کے ریمارکس دیتے ہیں کہ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ولایاذ باللہ، اس طرح کے سٹائل آپ مارتے ہیں کہ لوگوں کو بتانے کی یہ کوشش کرتے ہیں کہ معاذ اللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے اسلام کے دشمن تھے۔ اگر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلطی قرآن میں بیان ہونا یہی آپ کی دلیل ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی کو بیان کرنے کی، تو پھر آپ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلطی بیان کر کے ولایاذ باللہ، نعوذ باللہ، اس طرح کے کیوں نہیں ریمارکس دیتے اور کیوں نہیں پھر کہتے کہ انہوں نے جناب دین کو برباد کر دیا، انہوں نے یہ کر دیا؟ آپ کہہ سکتے ہیں نا، آپ جیسے کسی شخص کے ذہن میں یہ بات آ سکتی، شیطان یہ وسوسہ بھی ڈال سکتا ہے نا کہ آدم علیہ السلام نے ساری انسانیت کو برباد کر دیا، جنت سے نکلوا دیا جی۔ تو آدم علیہ السلام سے اگر غلطی ہوئی ہے اور اس غلطی کو آپ بیان بھی کرتے ہیں، قرآن میں پڑھتے بھی ہیں، لیکن اس پر منفی کمنٹس نہیں کرتے، تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی پر آپ منفی کمنٹس کیوں کرتے ہیں؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے کہ آپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام یا انبیاء کی غلطیوں کے بیان سے متاثر ہو کر صحابہ کی غلطیاں بیان کرتے ہیں۔ اگر آپ اس بیان کو سامنے رکھتے تو وہی طرز عمل اختیار کرتے جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ کا طرز عمل ہے، کہ آپ کہہ سکتے ہیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عمل کی وجہ سے ساری انسانیت کو نقصان ہوا، لہٰذا میرے دل میں ملال ہے، کہ آپ کہہ سکتے ہیں ایسا؟ نہیں کہتے نا، تو پھر منافقت چھوڑیں، یہ دوگلی پالیسی چھوڑیں، پھر یہ شیطانی وسوسہ لوگوں کو دینا بند کر دیں۔ اور پھر آپ کہتے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے غلط تعویل کی حدیث کی، یہ آپ کے الفاظ ہیں کہ تاریخ اسلام میں حدیث کی سب سے پہلے غلط تعویل معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرنی شروع کی، یعنی انہوں نے بنیاد ڈالی۔ اگر کوئی یہی بات سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہہ دے، حالانکہ ان سے پہلے ثابت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث کی غلط تعویل کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، بہت عرصہ بعد، فتنوں کے دور میں، ان کو ڈائریکٹ وہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سنائی تھی بلکہ کسی صحابی نے سنائی، تو سن کر انہوں نے شاید اس کو صحیح نہیں سمجھا تو اس کی ایک تعویل کی۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ تعویل اس موقع پر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کی ہے صحیح نہیں تھی۔ اس کو بنیاد بنا کر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تو اتنا زیادہ طعن و تشنیع کا بازار گرم کیا جاتا ہے، اور نعوذ باللہ، استغفر اللہ، پتہ نہیں کیا کیا ریمارکس دیتے ہیں مرزا صاحب۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ صحیح بخاری میں 1127 نمبر اور صحیح مسلم میں 775 نمبر حدیث ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں تشریف لے گئے۔ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ان احادیث کو بیان کرنے کا مقصد نعوذ باللہ، معاذ اللہ، اہل بیت کے حوالے سے کوئی توہین و تنقیص نہیں، نہ ہمارا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے، ہم اسے الزامی طور پر، جس کو مرزا صاحب علم الکلام اور پھکی والا جواب کہتے ہیں نا، یہ صرف اس طور پر ہم پیش کر رہے ہیں کہ اگر آپ ان احادیث سے یہ استدلال کریں گے تو کوئی ظالم اور جاہل ان احادیث سے بھی اہل بیت کے بارے میں وہی استدلال کر سکتا ہے، تو پھر مرزا صاحب آپ کا جواب کیا ہوگا؟ یا آپ جس انداز سے، جس اسلوب سے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کے حوالے سے
ایسے منفی پہلو احادیث سے اجاگر کرتے ہیں، یہی طریقہ کار آپ کا اہل بیت کے بارے میں کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ انبیاء کی غلطیاں ڈسکس ہوئی ہیں تو اہل بیت کی کیوں نہیں ہوتی؟ کبھی آپ نے اہل بیت کی غلطیوں پہ لیکچر دیا ہے کہ آؤ تمہیں عبرت بتاتا ہوں اہل بیت نے کون کون سی غلطی کی، نعوذ باللہ ولعیاذ باللہ ایسی ایسی غلطی کر دی، امت کو نقصان ہو گیا؟ کیا آپ نے کبھی کہا ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ غلطی کی اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ غلطی کی، اور اس بنیاد پر پورا ایک جو فرقہ ہے اسلام کے متوازی وہ کھڑا ہو گیا؟ وراثت کا مسئلہ ہی دیکھیں، اس بنیاد پر وراثت کا مطالبہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور وراثت نہ دینے پر، حالانکہ حدیث سنائی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے اور یہ متواتر حدیث ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم انبیاء جو ہیں ان کی کوئی وراثت نہیں ہوتی، وہ جو چھوڑ کر جائیں وہ ان کی طرف سے صدقہ ہو جاتا ہے، تو انبیاء کی وراثت نہیں چلتی۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث سنائی، لیکن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو گئیں اس پر، 6 مہینے زندہ رہیں، ناراض رہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث سننے کی کے بعد ناراض ہو گئیں۔ تو کیا کوئی بدبخت یہ کہہ سکتا ہے کہ حدیث سن کر ناراض ہونے کی سنت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کی؟ معاذ اللہ۔ یا کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ بدعت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کی؟ معاذ اللہ، نعوذ باللہ۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ صحیح بخاری میں 1127 نمبر، صحیح مسلم میں 775 نمبر، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ رات کو کوئی نماز پڑھ لیا کرو، سوئے رہتے ہو؟ تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے سے کہتے ہیں کہ انفسنا بید اللہ، اللہ کے رسول ہماری جانیں تو اللہ کے ہاتھ میں ہیں، قرآن جو کہتا ہے کہ اللہ فوت کر لیتا ہے نیند کے وقت بھی، تو ہماری روح تو قبض ہو چکی ہوتی ہے، نہ اللہ ہمیں چھوڑتا ہے، نہ ہم جاگتے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں۔ تو یہ غلط تاویل تھی، چاہیے تو یہ تھا کہ اپنی کوتاہی کا اعتراف کیا جاتا، لیکن انسان ہونے کے ناطے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے جو بھی غلطی کوتاہی ہوئی اس کے باوجود ہمارے دل میں ان کے لیے محبت ہی محبت ہے، کوئی میل نہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اللہ اس بات پر شاہد ہے کہ اہل بیت کے بارے میں جو دل میں ذرا سا شائبہ بھی رکھتا ہے ہم اس کو ایمان کے منافی سمجھتے ہیں۔ اس غلطی کے باوجود، یہ غلطی تھی، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، انسان ہونے کے ناطے ایسا کہہ دیا انہوں نے، حدیث کی غلط تعویل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مقابلے میں ایک حجت قائم کرنے کی کوشش کی انہوں نے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سخت ناراض ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کبیدہ خاطر ہوئے، ناراض ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کچھ بولے وہاں سے واپس پلٹ گئے، اور جب آپ واپس تشریف لے جا رہے تھے تو صحیح بخاری صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، آپ اپنی ران پر ہاتھ مار رہے تھے غصے سے، افسوس سے فرما رہے تھے کہ انسان کتنا جھگڑالو ہے، کتنا کٹ حجت اور ہیلا باز ہے انسان، ایک بات کو سن کر اپنی کوتاہی کو تسلیم کرنے کی بجائے الٹے ہیلے اور حجتیں پیش کر رہا ہے۔ تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلطی ہوئی، اس کے باوجود بھی اہل سنت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قطعاً کبیدہ خاطر نہیں، اس بنا پر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کے دل میں کوئی ملال نہیں ہے۔ اب دیکھیں یہاں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کٹ حجت اور ہیلا باز بھی قرار دیا، فرمایا انسان کتنا کٹ حجت اور ہیلا باز ہے، بات سن کر ماننے کی بجائے اس طرح کی حجتیں کرتا ہے۔ اس کے باوجود ہم سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ الفاظ نہیں کہہ سکتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ کہے ہیں، آپ نے فرمائے ہیں، آپ نے غصہ کیا ہے، آپ ناراض ہوئے ہیں، آپ نے اسے کٹ حجتی ہیلا بازی کہا ہے، لیکن اگر کوئی شخص آج سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ لفظ بولے کہ آپ کٹ حجت اور ہیلا باز تھے معاذ اللہ، یا حدیثوں کی غلط تعویل نہ کرنے کی بنیاد انہوں نے ڈالی تھی، تو ایسا شخص ہمارے نزدیک اہل بیت کا دشمن ہے، وہ اہل سنت نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اگر کوئی غلطی ہوئی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان ان پر اس طرح صادق آیا بھی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم بھی ان کے بارے میں وہ الفاظ کہنے لگیں، کیونکہ ان سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئیں اہل بیت سے ہوئیں یا صحابہ کرام سے ہوئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں معاف فرما دی، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا ہے۔
صحابہ کرام کے بارے میں ہمارا ایمان ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے، صحابی ہم اسے کہتے ہیں جس کی موت ایمان پر ہو، جس کی موت ایمان پر ہو۔ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، جس پر خاتمہ ہوا ہے وہی ساری زندگی شمار کیا جائے گا۔ خاتمہ ایمان پر ہوا ہے ساری زندگی ایمان والی، خاتمہ کفر پر ہوا ہے تو ساری زندگی کفر والی۔ تو جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہے اس کی ضمانت قرآن ہے، اس کی ضمانت حدیث ہے، اور امت کا اجماع ہے کہ صحابی وہ ہے جس کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہو، اس کے بارے میں ہمیں ناراض ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ جس کا خاتمہ ایمان پر ہوا اس پر اللہ راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گیا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ شیطانی وسوسہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام غلطی کریں تو ڈسکس ہو، تو صحابہ کرام غلطی کریں تو ڈسکس کیوں نہ ہو؟ ہم کہتے ہیں کہ جس طرح آدم علیہ السلام کی غلطی ڈسکس ہوتی ہے، اسی طرح صحابہ کرام کی غلطی ڈسکس ہونی چاہیے۔ آدم علیہ السلام کی غلطی ڈسکس کر کے دل میں کوئی ملال نہیں رکھا جاتا، تو صحابہ کرام کی غلطی ڈسکس کر کے بھی دل میں کوئی ملال نہیں ہونا چاہیے۔ نہ ایسے الفاظ ہونے چاہیے، نہ ایسے ریمارکس ہونے چاہیے، نہ ایسے ایکسپریشنز ہونے چاہیے جن سے صحابہ کرام کی شان میں کمی ہوتی ہو، یا ان کے بارے میں دل میں کسی کے دل میں ملال ڈالنا مقصود ہو۔ تو یہ شیطانی وسوسہ ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اگر آدم علیہ السلام کی غلطی آپ ڈسکس کرتے ہیں اور آپ اسے کہتے ہیں کہ یہ تو دین میں ضروری چیز ہے، قرآن نے جو کی ہے، تو اہل بیت کی غلطیاں بھی تو موجود ہیں نا، اگر آپ کو معلوم نہیں ہے تو ہم بتا دیتے ہیں۔ اس پر وہ ہمارے اوپر جناب آوازیں کرتے ہیں، دیکھا اہل بیت کے کتنے دشمن ہیں، اہل بیت کی غلطیاں انہوں نے رٹی ہوئی ہیں۔ اور بھائی ہم نے رٹی نہیں ہوئی، آپ نے ہمیں رٹائی ہیں۔ ہم تو کہتے تھے کہ نہ صحابہ کرام کی غلطیوں کو اچھالو، نہ اہل بیت کی غلطیوں کو اچھالو، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ۔ یہ ہم الزامی طور پر آپ کے خلاف پیش کر رہے ہیں کہ اگر آپ صحابہ کرام کی غلطیوں سے یہ نتیجہ نکالو گے تو پھر آپ کے بقول اہل بیت کی غلطیوں سے بھی یہی نتیجہ نکلنا چاہیے، کیونکہ اہل بیت بہرحال انبیاء سے افضل نہیں ہے آپ کے بقول بھی مرزا صاحب۔ تو آپ کے بقول انبیاء کی غلطیاں دلیل ہیں صحابہ کی غلطیوں کو بیان کرنے کی، تو پھر اہل بیت کی غلطیاں کیوں نہیں بیان کی جاتی؟ کیوں اسی طرح ان کے ساتھ وہ رویہ نہیں رکھا جاتا جو آپ صحابہ کرام بعض صحابہ کرام کے بارے میں رکھتے ہیں؟ تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم بارہا یہ عرض کر چکے ہیں کہ ان سے ثابت ہی نہیں کہ انہوں نے کبھی ممبر پر چڑھ کر یا ممبر سے اتر کر کسی بھی حالت میں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا اہل بیت کو کوئی گالی دی ہو۔ اس کے باوجود مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ممبروں پر حضرت علی کو گالیاں دینے کی بدعت معاویہ نے ایجاد کی۔ یہ الفاظ مرزا صاحب آپ نے بولے تھے نا، آپ کو یاد ہوں گے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی ظالم شخص سیدنا علی اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ کہہ دے کہ سب سے پہلے حدیث سن کر ناراض ہونے کی بدعت انہوں نے جاری کی نعوذ باللہ، یا سب سے پہلے حدیث سن کر غلط تعویل کی بدعت انہوں نے جاری کی، دلائل میں پیش کر چکا ہوں، تو ایسا شخص ظالم ناسبی ہوگا نا، اہل سنت نہیں ہوگا، ایسا شخص صراط مستقیم پہ نہیں ہوگا، ایسا شخص اہل بیت کا دشمن ہی ہوگا، اسے اہل بیت کا محب نہیں کہا جا سکتا۔ اور ایسا شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں کون سا لان تان کر رہا ہوں، میں تو غلطی واضح کر رہا ہوں علمی طریقے سے، جیسے مرزا صاحب آپ کہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے۔ شیطانی وسوسہ نمبر تین، آپ لوگوں کو یہ وسوسہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، جب اہل سنت اسے پیش کرتے ہیں رافضیوں اور نیم رافضیوں کے خلاف کہ اللہ کے بندو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، تو پھر شیطانی وسوسہ ڈالنے کی آپ لوگ کوشش کرتے ہیں۔ وہ وسوسہ کیا ہے کہ دیکھیں جی، یہ حدیث علماء نے آدھی بیان کی ہے، اس میں دو نمبری کی ہے، علماء اہل حدیث نے بھی، خصوصاً علماء اہل حدیث نے اس میں دو نمبری کی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی خیانت ہے، اتنی بڑی خیانت ہے اس حدیث کو اتنا بیان کرنا کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ حدیث آدھی بیان کی جاتی ہے، پوری کیوں نہیں بیان کی جاتی؟ یہ پوری حدیث میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے صحابہ کو برا مت کہو، یہ آدھی حدیث بیان کی ہے، اور اتنی بڑی یہ علمی خیانت کی ہے علماء نے۔ حالانکہ خود آپ اس بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ اس حدیث کے دو مفہوم ہیں، ایک مفہوم خاص ہے اور ایک مفہوم عام ہے۔ خود آپ کہتے ہیں کہ مفہوم عام کے مطابق ہم بھی اس میں شامل ہیں۔ آپ نے کہا کہ تاویل عام میں تو ہم بھی آ جائیں گے، ہم تو تاویل عام میں ہم بھی آ جائیں گے،
تعویل خاص میں وہ مراد ہیں. تو ظاہر ہے جب دو تعویلیں ہوں کسی چیز قرآن کی آیت کی یا حدیث کی تو جو مقصود ہو وہی پیش کی جاتی ہے، دونوں کو پیش کرنا ضروری نہیں ہوتا. جب آپ خود کہتے ہیں کہ تعویل عام کے مطابق ہم بھی اس کے مخاطب ہیں کہ لا تسبوا اصحابی، بعد والوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا نہ کہو، تو جب بعد والوں کو یہ حدیث سنائی جائے گی تو ان کے مطابق ہی سنائی جائے گی نا، یہی کہا جائے گا، یہی الفاظ پیش کیے جائیں گے کہ بعد والوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا نہ کہو. اب آپ کہتے ہیں کہ اصل میں یہ تھا کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑائی ہوئی، تو انہوں نے کچھ برا بھلا کہا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا. تو یہ خیانت ہے کہ یہ بیان نہ کرنا کہ یہ دو صحابہ کی لڑائی میں آپ نے فرمایا تھا، اور بعد والوں کو کہنا کہ صحابہ کو برا نہ کہو، آپ کہتے ہیں کہ یہ خیانت ہے. مرزا صاحب یہ خیانت کیسے ہے؟ محدثین کا ہمیشہ یہ طریقہ رہا ہے، پہلے بھی آپ نے ایک دفعہ محدثین پر یہ الزام لگایا، اہل حدیث پر، اہل سنت پر یہ الزام لگایا، جب سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کو ثابت کرنے کے لیے حدیث کا یہ ٹکڑا وکان یکتب الوحی، آپ وحی لکھا کرتے تھے، یہ ٹکڑا جب اہل سنت نے پیش کیا تو آپ نے کہا کہ انہوں نے خیانت کی ہے، یہ تو دو نمبری ہے، یہ تو خیانت ہے، یہ تو چوری ہے، یہ تو علماء یہود کا کردار ہے، نعوذ باللہ. اس وقت بھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، علامہ زہبی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء، ان کے حوالے کوٹ کیے تھے ہم نے کہ انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کو ثابت کرنے کے لیے اتنے ہی الفاظ کوٹ کیے ہیں جتنے ہم کرتے ہیں کہ وکانہ یکتب الوحی. تو گویا آپ کے نزدیک نعوذ باللہ محدثین بھی خائن ہوئے، محدثین بھی معاذ اللہ چور ہوئے، محدثین بھی دو نمبر ہوئے نعوذ باللہ. تو آپ کا اعتماد کس پر ہے مرزا صاحب؟ آپ اپنے علاوہ کس کو ایک نمبر سمجھتے ہیں بتائیں تو صحیح. آپ دوسروں کو باتیں کرتے ہیں کہ دیکھو جی بریلوی جو ہیں دیوبندیوں کو اچھا نہیں سمجھتے، دیوبندی اہل حدیثوں کو اچھا نہیں سمجھتے، شیعہ سنیوں کو اچھا نہیں سمجھتے. آپ بتائیں آپ کسے اچھا سمجھتے ہیں؟ آپ کے علاوہ دنیا میں کوئی ایک بھی آپ کے نزدیک حق گو عالم ہے تو اس کا نام بتائیں کہ وہ ہمیشہ حق کہتا ہے، دو نمبری نہیں کرتا، ڈنڈی نہیں مارتا. یہ دعویٰ آپ اپنے بارے میں بار بار کرتے ہیں کہ میں منصف مزاج ہوں، میں منصف مزاج مبلغ ہوں، اور میں جناب ڈنڈی نہیں مارتا، میں ایسا نہیں کرتا. تو گویا اپنے بقول آپ دنیا میں ایک ہی ہیں، اور آپ نے کئی دفعہ یہ الفاظ کہے ہیں. ایک دفعہ آپ نے کہا میں کلا حق گو، میں کیا کیا کروں گا، یعنی اکیلا میں ہی ہوں دنیا میں حق بتانے والا، نعوذ باللہ. یہ کتنی بڑی آپ کے اندر یہ ایک یعنی تکبر اور نخوت آ گئی آپ کے اندر. آپ اللہ سے ڈر جائیں، تکبر انسان کو ڈبو دیتا ہے اور گمراہی میں لے جاتا ہے. تو آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ لوگ خیانت کرتے ہیں. تو میں نے آپ سے پوچھا تھا اس وقت بھی کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتنے الفاظ کوٹ کرنا اگر خیانت ہے تو یہ محدثین بھی خائن ہوئے، آپ کے علاوہ تو پوری دنیا ہی خائن ہوگی، نہ صحابہ بچے، نہ تابعین، نہ تبع تابعین، نہ ائمہ دین، نہ موجودہ دور کے علماء. آپ کے سامنے کون ہے جو حق گو ہے؟ اس کا نام تو ہمیں بتائیں. تو عرض یہ ہے کہ اگر اس کو آپ خیانت کہیں گے تو پھر محدثین کو بھی خائن کہنا پڑے گا آپ کو. حدیث کو مختصر بیان کرنا جتنا موقع محال کی مناسبت سے ضرورت ہو، لمبی لمبی حدیثوں میں سے اتنا ٹکڑا بیان کرنا، یہ محدثین کی عادت رہی ہے. صحیح بخاری میں آپ دیکھیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ساری احادیث کو مختصر بیان کی، بہت ساری احادیث کو، لمبی لمبی حدیثیں تھیں تو ایک ٹکڑا انہوں نے بیان کر دیا، جہاں انہوں نے استشہاد کرنا تھا، جہاں دلیل دینی تھی، جس ٹکڑے سے لینی تھی اتنا ٹکڑا ہی انہوں نے نقل کیا، باقی سارا واقعہ حذف کر دیا. بسا اوقات دوسرے مقامات پر موجود ہے اور بسا اوقات صحیح بخاری میں موجود بھی نہیں ہے، وہ دوسری کتابوں میں تفصیل آپ کو ملے گی. تو اس کو خیانت نہیں کہتے، اس کو دو نمبری نہیں کہتے، اس کو چوری نہیں کہتے مرزا صاحب، یہ آپ کی خیانت ہے کہ آپ دوسروں کو خائن کہتے ہیں. تو میں آپ کے سامنے یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر حدیث کو تھوڑا سا بیان کرنا، ایک ٹکڑا اپنے مقصد کا بیان کرنا اگر خیانت ہے، تو پھر آپ نے کئی دفعہ کہا کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جگر گوشہ، اپنا لخت جگر قرار دیا ہے، آپ نے کہا، لیکن آپ نے پوری حدیث ذکر نہیں کی. پوری حدیث اگر آپ نے صحیح بخاری میں 3729 نمبر لوگوں کے سامنے پیش کی ہوتی تو پھر آج شاید آپ اس کہنے میں صحیح ہوتے کہ علماء خیانت کرتے ہیں، آپ نہیں کرتے. آپ نے یہ حدیث بیان کی کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لخت جگر قرار دیا،
بالکل قرار دیا، لیکن کیسے قرار دیا؟ یہ حدیث مکمل یہ ہے، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو جہل کی بیٹی کو پیغام نکاح بھیج دیا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے نکاح میں موجود ہیں، اس کے باوجود دوسری شادی کے لیے ابو جہل کی بیٹی کو پیغام نکاح بھیج دیا۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کی خبر ہو گئی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آ کر عرض کرنے لگیں، یزعم قوم کانک لا تغضب لبناتک، آپ کی قوم یہ کہتی ہے کہ آپ اپنی بیٹیوں کے حوالے سے کسی سے ناراض نہیں ہوتے، یعنی آپ کی بیٹیوں پر ظلم و ستم ہوتا رہے، ان کو دکھ اور تکلیف دی جاتی رہے، آپ پھر بھی غصہ نہیں کرتے، لوگوں کا یہ خیال ہے۔ اب دیکھیں کہ اس بات پر بھی آپ غصہ نہیں کریں گے، وہذا علی ناکح بنت ابی جہل، یہ علی دیکھیں کیا کر رہے ہیں، میرے ہوتے ہوئے ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنے والے ہیں۔ فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ ہوا، آپ کھڑے ہوئے خطبے کے لیے، فسمعتہ حین تشہد، میں نے آپ کو سنا، آپ نے شہادت یعنی گواہی دی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ہونے کی اور اپنے نبی ہونے کی، پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما بعد، حمد و ثنا کے بعد، میں نے ابو العاص بن ربیع سے جو کہ کافر تھا، کفر کی حالت میں اپنی بیٹی کی شادی ابو العاص بن ربیع سے کی، ابو العاص بن ربیع اس وقت کافر تھا، اسی حالت میں میں نے اپنی بیٹی کی شادی ان سے کی، فحدثنی وصدقنی، انہوں نے مجھ سے جو بات کی اس کو سچ کر کے دکھایا، جو وعدہ کیا انہوں نے پورا کیا، مجھے اپنی بیٹی کے حوالے سے ان سے کوئی دکھ نہیں پہنچا، حالانکہ وہ حالت کفر میں تھے، لیکن وَإِنَّ فَاطِمَةَ بَزَعْتُم مِّنِّي وَإِنِّي أَكْرَهُ أَن يَسُوءَهَا، فاطمہ تو میرا لکھتے جگر ہیں، میری بیٹی ہیں، تو فاطمہ کو تکلیف ہونا مجھے بڑا ناپسند ہے، فاطمہ کو تکلیف ہو مجھے بالکل برداشت نہیں ہے، واللہ لا تجتمع بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبنت عدو اللہ عند رجل واحد، اللہ کی قسم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور ابو جہل کی بیٹی ایک شخص کے نکاح میں اکٹھی نہیں رہ سکتی، اگر علی تم نے ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنا ہے تو میری بیٹی فاطمہ کو طلاق دے دو، میری بیٹی کے ہوتے ہوئے خبردار، ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنے کی تمہاری یہ خواہش ہے کبھی پوری نہیں ہو سکتی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میری لخت جگر ہے، اس کو تکلیف دینا تو مجھے تکلیف دینا ہے، اس کو دکھ پہنچانا مجھے دکھ پہنچانا ہے۔ اب کوئی شخص آپ سے کہے کہ آپ تو اتنی حدیث ہی بیان کرتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک آپ کی لخت جگر تھیں، تو یہ جو پوری حدیث ہے کہ سیدنا علی نے دکھ دیا معاذ اللہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس پر دکھی اور غمزدہ ہوئے، اور آپ نے خطبہ دیا اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تنبیہ دی، پھر وہ اس سے باز آئے، تو اگر کوئی ناسبی اسی کو بنیاد بنا کر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توہین یا گستاخی کرے، کئی ناسبی ایسے ہیں ہم انہیں جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ اچھا نہیں تھا، یعنی ان کے ازدواجی تعلقات اتنے اچھے نہیں تھے، بہت زیادہ لڑائی جھگڑا رہتا تھا گھروں میں، اور دلیل کیا اسی طرح کی روایات۔ تو مرزا صاحب جس طرح آپ کٹ ہجتی کرتے ہیں نا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا دیگر صحابہ اکرام کی، اس طرح کی خامیاں اٹھا کر جو انسان ہونے کے ناطے ان سے کبھی ہو گئیں، تو ان کو ان کی مستقل سنت قرار دے کر، ان کو بدعتی قرار دے کر، اور ان کو سنت کا مخالف قرار دے کر، اور ان کو دین کا نقصان کرنے والا قرار دے کر لوگوں کے ذہنوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، تو پھر ناسبی بھی اسی طرح کرتے ہیں، آپ میں اور ان میں کیا فرق ہوا؟ وہ اہل بیت کے دشمن ہیں، وہ اہل بیت کے بارے میں ایسی غلطیاں اچھالتے ہیں جو ان سے انسان ہونے کے ناطے ہوئیں، اللہ ان سے راضی ہو گیا، ہم بھی ان سے راضی ہیں، صحابہ اکرام کی غلطیاں بھی ایسے ہیں، اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی انسان ہونے کے ناطے تو اللہ نے انہیں معاف فرما دی، اللہ ان سے راضی، وہ اللہ سے راضی، ہمیں ناراض ہونے کا، ہمیں ان کے بارے میں منفی کمنٹس پاس کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو اب آپ بتائیں کہ کیا آپ خائن ہیں؟ آپ اتنا بیان کریں کہ فاطمہ لخت جگر رسول تھیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحیح بخاری میں ہے یا صحیح مسلم میں ہے، تو پھر کیا اتنی حدیث بیان کرنے پر آپ خائن قرار پائیں گے؟ اگر آپ اتنی حدیث بیان کرنے پر خائن نہیں ہیں، تو ہم اگر ایک حدیث کا ٹکڑا پیش کرتے ہیں جو ہمارے متعلق ہے
اور ہمارے متعلق جو چیز ہے وہی لوگوں کو بتاتے ہیں تو اس پر ہم خائن کیسے ہو گئے، ہم دو نمبر کیسے ہو گئے، ہم علماء یہود کے کردار والے کیسے ہو گئے؟ تو ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو کب خائن کہیں گے؟ تو سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے برا بلا کہا سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ کو برا نہ کہو۔ اب اس سے یہ مراد نہیں کہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاذ اللہ صحابی رسول نہیں ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ان کو مجرم بنا کر فرمایا ہے، غلطی ہوئی تو اس پر آپ نے تنبیہ فرما دی، اور یہ تنبیہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کو بھی فرمائی بہت سارے مواقع پر، وہ انشاءاللہ آگے ہم کچھ مثالیں اس کی بیان کریں گے۔ تو جو شخص یہ کہتا ہے کہ یہ خیانت ہے، بتانا یہ چاہیے تھا کہ صحابہ کو روکا گیا صحابہ کو برا کہنے سے، بعد والے صحابہ کو روکا گیا پہلے والے صحابہ کو برا کہنے سے، تو ہماری عرض یہ ہے کہ مرزا صاحب جب بعد والے صحابہ کو اجازت نہیں پہلے والے صحابہ کے بارے میں کوئی منفی کمنٹس دینے کی، تو بعد والے لوگوں کو کیسے یہ جرأت ہو سکتی ہے، ان کے لیے یہ کیسے جائز ہو سکتا ہے کہ صحابہ کرام کے حوالے سے چاہے وہ پہلے ہوں یا بعد والے ہوں اس طرح کے وہ کمنٹس دیں یا اس طرح کی باتیں کریں جس سے نفرت کی بو آتی ہو، جس سے دل میں میل جھلکتی ہو، جس سے لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہوں۔ جب بعد والے صحابہ پہلے صحابہ کے بارے میں ایسا نہیں کر سکتے تو بعد والے لوگ صحابہ اکرام کے بارے میں بلاولا ایسا نہیں کر سکتے، یہ مطلب تھا جو محدثین نے بھی بیان کیا۔ کئی ایک محدثین نے یہی ٹکڑا لا تصوب و اصحابی یہ بیان کیا اور اس سے استدلال کیا، اسی طرح اہل سنت اہل حدیث اس حدیث سے یہی استدلال کرتے ہیں۔ اسے کہنا کہ یہ حدیث میں خیانت ہے یا دو نمبری ہے یا یہ ایسے ہے ویسے ہے، یہ شیطانی وسوسہ ہے جس کا الحمدللہ ہم نے رد کر دیا ہے۔ اور آپ نے شیطانی وسوسہ دیتے ہوئے کہا کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اگر صحابہ میں سے کسی نے کچھ کہا ہے، غلط بولا ہے، تو وہ صحابی بھی اتنا ہی مجرم ہے جتنا آج سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ بولنے والا ہے۔ یہ آپ کے الفاظ ہیں، آپ نے کہا کہ دونوں ایک ہی لیول کے مجرم ہیں۔ یہ شیطانی وسوسہ نمبر چار ہے مرزا صاحب آپ کا کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اگر کسی صحابی نے کچھ کہہ دیا، منفی کمنٹس دے دیے یا ان کی مخالفت کر دی، تو وہ بھی صحابی اتنا مجرم ہے جتنا آج سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہنے والا مجرم ہے۔ بلکہ آپ کے الفاظ یہ ہیں کہ آپ مجھ سے پوچھیں تو میں کہتا ہوں جس نے نبی کی صحبت اختیار کی اس کا جرم بڑا ہے۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ چاہے صحابہ کے دور میں کسی نے حضرت علی پہ لعنت کی یا آج کے دور میں کوئی ابوبکر عمر پہ لعنت کرتا ہے، دونوں ایک لیول کے مجرم ہیں۔ بلکہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا تو جس نے نبی کی صحبت کی ہوئی ہے اس کا جرم بڑا ہے۔ ہم مرزا صاحب آپ سے پوچھتے ہیں، ہم آپ کو کہتے ہیں کہ کیا آپ یہ معاملہ صرف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اور ان کے گروہ والے جنگ صفین والے صحابہ پر فٹ کرتے ہیں یا اس کو دوسرے صحابہ پر بھی فٹ کریں گے جب ان پر فٹ ہوتا ہو؟ تو یہ آپ کی منافقت ہے کہ آپ اسے صرف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں پر رکھیں گے، کبھی بھی دوسرے صحابہ پر لے کر نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ آپ کے گلے کا کانٹا ہے، نہ آپ اسے نگل سکتے ہیں نہ آپ اسے اگل سکتے ہیں۔ میں آپ کو ابھی مثالوں کے ساتھ بتاؤں گا۔ آپ نے کہا کہ ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں مل سکتا، یعنی صحابہ میں سے اگر کوئی علی رضی اللہ تعالیٰ کی مخالفت کرے، ان کے بارے میں کوئی منفی بات کر دے، تو اسے بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں مل سکتا، بعد والوں کو مل سکتا ہے۔ آپ نے کہا کہ شیعہ اگر کر دیں نا، شیعہ اگر صحابہ کرام کے بارے میں کوئی بات کر دیں تو انہیں تو دین اسی طرح پہنچا ہے، ان کا دین چاہے جھوٹا ہے سچا ہے جس طرح پہنچا ہے، تو انہیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ مل سکتا ہے، صحابہ کرام کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں مل سکتا، ان کا جرم بڑا ہے۔ نعوذ باللہ۔ بلکہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا تو جس نے نبی کی صحبت کی ہوئی ہے اس کا جرم بڑا ہے، اس کو آپ بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں دے سکتے۔ آج کے دور تک تو دین بھی کئی واسطوں سے لوگوں کے پاس، جو کوئی شیعہ تھا وہ شیعہ کے گھر دین اور طرح پہنچا، سنیوں کا اور طرح پہنچا، تو ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ پھر بھی مل سکتا ہے اگر آپ کمپیئر کریں، اس زمانے میں لوگوں کو نہیں دیا جا سکتا۔ تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مرزا صاحب، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے پہلے برا کس نے کہا؟ اگر آپ کا یہی پوائنٹ آف ویو ہے اور آپ کی یہی بنیاد ہے، آپ کا استدلال یہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر کسی صحابی نے برا کہا ہے تو وہ بڑا مجرم ہے آج برا کہنے والے سے،
تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ صحیح بخاری کی اور صحیح مسلم کی یہ حدیث آپ نے پڑھی ہے؟ صحیح بخاری میں وہ ذرا مختصر ہے، صحیح مسلم میں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمنٹس ذرا تفصیلی ہیں۔ صحیح مسلم میں 1757 نمبر حدیث ہے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین کسی معاملے میں اختلاف ہو گیا تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ گئے، آ کر کہنے لگے کہ یا امیر المومنین، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سیدنا علی کے بارے میں، مرزا صاحب آپ کا قاعدہ یہاں فٹ ہوگا کہ نہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ اگر علی کو برا کسی صحابی نے کہا ہے تو وہ بڑا مجرم ہے آج برا کہنے والے سے۔ الفاظ دیکھیں ذرا، سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ امیر المومنین عمر، اکزی بینی و بین حاض القاذب العاصم الغادر الخائن، میرے درمیان اور اس علی کے درمیان، کس علی کے درمیان؟ جو جھوٹا ہے، جو سیاہ کار ہے، جو خائن ہے، جو دغا باز ہے، اس کے اور میرے درمیان فیصلہ کر دیں۔ یہ الفاظ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ اور اب جب سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہنا ہوتا ہے نا، یہ کہتے ہیں جی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اس طرح کے خیالات سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رکھتے تھے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خلاف جو ہے نا وہ بد دعا کی ہے، دعا قنوت نازلہ کی ہے، تو یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، ہم اس سنت پر عمل کریں گے، ہم انہیں لان تان نہیں کریں گے، ہاں انہیں یہ کہیں گے کہ ان کا یہ عمل کتنا کبھی ہے، کیونکہ یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اور یہ علی کی سنت ہے۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کے بقول علم الکلام اور پھکی والا جواب کیا ہے کہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت کیا ہے۔ اہل بیت میں سے جو فرد ہیں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی سنت کیا ہے؟ آپ کے نزدیک تو یہ بھی سنت ہوگی نا، ہم تو اسے مشاجرات صحابہ کہہ کر خاموش ہو جاتے ہیں، صحابہ کرام کا آپس کا معاملہ تھا، ان سے جو بھی غلطی اور کوتاہی ہوگی اللہ نے معاف کر دی، ہم اس پر نہ کوئی منفی تبصرہ کرتے ہیں نہ اپنے دل میں کوئی ملال رکھتے ہیں اس حوالے سے۔ لیکن آپ کا چونکہ منہج یہ ہے کہ غلطیوں کو ہائی لائٹ کرنا، غلطیوں کو اچھالنا، آپ کے نزدیک یہ عین ایمان ہے، تو ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت پھر کیا ہے؟ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 فتوے داغے ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، کہتے ہیں کہ علی جھوٹے بھی ہیں، علی سیاہکار بھی ہیں، علی خیانت کرنے والے بھی ہیں، علی دغا باز بھی ہیں۔ تو اب اگر کوئی ناسبی اس حدیث کو بیان کر کے نعوذ باللہ استغفر اللہ، دیکھیں جی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار کیسا تھا، عباس نے کیسا بیان کیا ہے، یہ ہم اگر علی کے بارے میں رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں تو ہم تو صحابہ کی سنت پر عمل کرتے ہیں، ہم تو اہل بیت کی سنت پر عمل کرتے ہیں، اور پھر جب مرزا صاحب اس طرح کی باتیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نقل کر رہے ہوتے ہیں نا، ہم انہیں سمجھاتے ہیں اللہ کے بندو یہ مشاجرات صحابہ کا مسئلہ ہے، اسے نہ ڈسکس کرو، اس طرح اچھالو نہ کہ لوگوں کے دلوں میں اس طرح کے خیالات پیدا ہوں۔ تو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ چور نہیں چور کی ماں کو مارو، بخاری مسلم سے جا کر پوچھو انہوں نے یہ حدیثیں کیوں لکھی ہیں، اس وقت آپ کہتے ہیں بخاری مسلم کو جا کر پکڑو، ان کے بارے میں کہو کہ انہوں نے توہین کی ہے۔ اور اس لیے میرے پہ غصہ ہوتے ہیں کہ میں چیزیں پبلکلی ہائی لائٹ کرتا ہوں، میرے پہ نا غصہ ہوں میرے بھائی، بخاری مسلم چور سے پہلے چور کی ماں کو مارے۔ ہم بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی ناسبی اس طرح کی بات کرے گا اور وہ آپ کو کہے گا کہ بخاری مسلم کو جا کر پوچھو انہوں نے یہ الفاظ کیوں لکھے ہیں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اگر ان الفاظ کو بیان کرنا جرم ہوتا تو بخاری مسلم نے کیوں بیان کیے، تو پھر آپ کے پاس کیا جواب ہے مرزا صاحب، سوائے اس کے کہ یہ مشاجرات صحابہ کا مسئلہ ہے، صحابہ کرام انسان ہونے کے ناطے آپس میں اگر لڑ پڑے، جھگڑ پڑے، ان کے اختلافات ہو گئے تو ہم اس کے بارے میں زبان بندی کرتے ہیں، ہم کوئی تبصرہ نہیں کرتے، پڑھتے ہیں بس، پڑھ کر خاموش ہو جاتے ہیں۔ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، سیدنا عباس سے بھی اللہ راضی ہو گیا، سیدنا علی سے بھی اللہ راضی ہو گیا، ہم سب سے راضی ہو گئے، ہمارا کسی کے بارے میں کوئی رنج کوئی ملال نہیں ہے۔ لیکن آپ کی منطق کے مطابق جو آپ کی آئیڈیالوجی ہے نا کہ صحابہ کرام کے جو اختلافات ہیں ان کو اچھالنا چاہیے، تو پھر اس کا آپ کیا جواب دیں؟ کہتے ہیں جی عباس تو چچا تھے جی، انہوں نے ایسا کہہ دیا، چچا تو بڑا ہوتا ہے نا، بڑا شخص کسی چھوٹے کے بارے میں کو اس طرح کے کمنٹس، خصوصاً اس طرح کی کہ یہ جھوٹا ہے، خائن ہے، دغا باز ہے، سیاہکار ہے، اس طرح کے کمنٹس بڑے سوچ کر اور بڑی انتہائی ناگزیر صورت میں دیتا ہے،
ورنہ بڑے تو وسعت قلبی والے ہوتے ہیں نا، وہ چھوٹوں کو درگزر کرتے ہیں، چھوٹوں کے بارے میں ایسی باتیں نہیں عموماً کرتے. ہاں بھائی بھائی کے بارے میں ایسی باتیں جلدی کر دیتا ہے کیونکہ برابر کے جو ہوتے ہیں. تو علی معاویہ تو بھائی بھائی تھے نا، بھائیوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کوئی اس طرح کی بات کی ہے تو اس کو آپ اچھالتے ہیں، تو چچا نے کی ہے تو یہ کہہ کر ٹالنے کی کوشش کرتے تھے چچا تھے جی، کر دی. کیا کر دی؟ کوئی چھوٹی سی بات کی ہے. کہا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ معاذ اللہ، یہ سیاہکار ہیں، یہ خائن ہیں، یہ دگا باز ہیں. تو اگر کوئی شخص آج کہے کہ میں علی رضی اللہ تعالیٰ کو یہی سمجھتا ہوں، اور آپ نے کہا کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کو جو برا صحابہ کے دور میں کہا جاتا تھا، آج جناب چوتھے محلے ہمیں آ کر کہتے ہو کہ کیوں برا کہتے ہو صحابہ کو، تو صحابہ کے دور میں کیوں کہا جاتا تھا؟ تو ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی ناسبی یہ کہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ کو برا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے فوراً بعد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں، اور سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں کہہ رہے ہیں، اس کے بعد سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تو بہت بعد میں آنا ہے، یا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور بعد میں آنا ہے جس میں اختلافات ہونے ہیں اور اس طرح کی کوئی باتیں صحابہ کرام میں ہونی ہیں. تو پھر آپ کا کیا جواب ہوگا؟ جواب یہی ہے مرزا صاحب کہ یہ مشاجرات صحابہ کا مسئلہ ہے، صحابہ کرام آپس میں اگر لڑ پڑے، جھگڑ پڑے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی، ہم بھی ان سے راضی. لہٰذا اس طرح آپ کو یہ کمنٹس نہیں دینے چاہیے، ورنہ یہ ناسبیوں کو آپ خود ہتھیار دے رہے ہیں کہ وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ اہل بیت کے بارے میں بھی ایسی باتیں کریں، اور آپ کی منطق کے مطابق کہیں کہ مرزا صاحب کی منطق کے مطابق ایسا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں محفوظ فرمائے. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دکھ ہوا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فعل سے کہ انہوں نے ابو جہل کی بیٹی کو پیغام نکاح بھیجا تھا. تو اب اگر کوئی کہے کہ سیدہ فاطمہ کو دکھ دینا کس کی سنت ہے، سب سے پہلے فاطمہ کو دکھ کس نے دیا؟ نعوذ باللہ. یہی بولی جو آپ بولتے ہیں صحابہ کرام کے بارے میں، یہی بولی اگر کوئی اہل بیت کے بارے میں بولے آپ کی میتھڈالوجی کو سامنے رکھ کر، تو پھر اس کا آپ کے پاس کیا جواب ہے مرزا صاحب، سوائے اس کے کہ رسوائی ہے اس کے مقدر میں بھی اور آپ کے مقدر میں بھی. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان دونوں انتہاؤں سے بچائے، نہ صحابہ کرام کے حوالے سے ایسی سوچ فکر ہماری ہو، نہ اہل بیت کے بارے میں ہماری سوچ فکر ایسی ہو، سب سے محبت ہی محبت ہو. اب اگر کوئی کہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہنے والوں کو ملنا چاہیے، عباس کو نہیں ملنا چاہیے اور نہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملنا چاہیے، بینیفٹ آف ڈاؤٹ بعد والے ناسبیوں کو ملنا چاہیے جو دونوں کو برا کہتے ہیں. سیدہ فاطمہ کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں ملنا چاہیے کہ انہوں نے خود حدیث سن کر سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ انبیاء کی وراثت نہیں ہوتی، پھر بھی اس سے ناراض ہو گئیں. تو کوئی کہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ انہیں نہیں ملنا چاہیے، تو یہ گمراہی ہے نا مرزا صاحب. تو آپ خود اس گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں دیگر صحابہ کرام کے بارے میں. اگر کوئی کہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں ملنا چاہیے، انہوں نے سیدہ فاطمہ کا دل کیوں دکھایا؟ ہاں آج اگر کوئی دکھاتا ہے تو اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ ملنا چاہیے کہ اس کے پاس دین ہی ایسے پہنچا، اسے سمجھایا ہی ایسا گیا. نعوذ باللہ. یہ کیسی منطق ہے مرزا صاحب آپ کی جو اہل بیت کا دشمن بناتی ہے لوگوں کو؟ صرف صحابہ کے دشمن نہیں بنیں گے، رد عمل میں آپ کی اسی سوچ فکر کے تحت اہل بیت کے دشمن بھی پیدا ہوں گے اور پیدا ہو رہے ہیں. ہمارے سامنے ایسے لوگ موجود ہیں جو ضد میں آ کر جب صحابہ کرام کو برا کہا جاتا ہے تو وہ ان کا میلان دوسری طرف ہو جاتا ہے، وہ اہل بیت کے بارے میں ایسی باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں. شیطانی وسوسہ نمبر 5، آپ نے کہا کہ سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے علمی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس کی بنیاد پر ان پر لعنت کرنا یا گالی گلوچ کرنا اس کی شریعت نے قطعاً اجازت نہیں دی. حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے علمی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس کی بنیاد کے اوپر ان پر لعنت کرنا یا گالی گلوچ کرنا اس کی شریعت نے قطعاً ہمیں اجازت نہیں دی. یہ لعنت کرنا تے معاویہ دی جڑا جاری کردا جڑا ہے وہ طریقہ ہے گا، اور میں اس کو بدعت کہنے میں بھی کوئی آر محسوس نہیں کروں گا. صحابہ پہ لعنت کرنا بدعت نہیں تو اور کون سی بدعت ہے؟ حرام قطعی ہے کسی صحابی کے اوپر، وہ بھی فوت ہو چکا ہو. تمام فقہاء نے لکھا ہے کہ پہلا شخص اس امت میں جس نے اپنی واضح غلطی کی، غلط تعویل کی ہے، وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ انہوں نے حضرت عمار کے قتل کی اتنی غلط تعویل کی. بس میں اتنے کمنٹس کے اوپر رہتا ہوں، میں پارلیمانی زبان سے آگے نہیں جانا چاہتا. یعنی ان کو بدعتی کہنا یہ علمی اختلاف ہے، یہ شیطانی وسوسہ آپ کا.
اس کو علمی اختلاف آپ کہتے ہیں، ان کو بدعتی کہنا کہ حضرت معاویہ نے حضرت علی کو ممبروں پر لعنت کرنے کی بدعت جاری کی، یا فلاں جناب سنت کی دشمنی کر دی، یا سب سے پہلے غلط تاویل کا دروازہ کھول دیا، یہ آپ کے نزدیک علمی اختلاف ہے مرزا صاحب؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے، علمی اختلاف نہیں ہے، یہ تو ادبی گالی ہے جو آپ دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ علماء گالیاں دیتے ہیں نا، تو کون سا احسان آپ نے کر دیا؟ آپ کہتے ہیں کہ ہم سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لان تان نہیں کرتے، یا ان صحابہ کو گالی نہیں دیتے، کون سا احسان آپ کرتے ہیں؟ جو اہل بیت کے دشمن ہیں آج، ان میں سے کوئی ایک بھی آپ ایسا دکھا دیں جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم آپ کو گالی گلوچ کرتے ہیں، اسی طرح کی خیانتیں وہ بھی کرتے ہیں، اسی طرح کی کٹ حجتیاں وہ بھی کرتے ہیں، جس طرح آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کے بارے میں کرتے ہیں، وہ سیدنا علی، سیدہ فاطمہ اور حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایسی ہی کٹ حجتیاں کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر فاطمہ کا دل دکھایا علی نے، تو علی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھانے والے ہیں، اس طرح کی باتیں نکالیں گے وہ۔ یا سیدہ فاطمہ حدیث سن کر ناراض ہو گئیں، تو وہ کہیں گے حدیث سن کر ناراض ہونے کی بدعت معاذ اللہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کی، اور زبان سے وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم جناب ادب احترام کرتے ہیں، ہم ایسے لوگوں کو جانتے ہیں، جب ہم ان سے پوچھتے ہیں بھائی اہل بیت کے بارے میں کیوں ایسا کرتے ہو، وہ کہتے ہیں ناجینا نعوذ باللہ، اہل بیت کے بارے میں ہم بالکل ادب و احترام کرتے ہیں، ہاں ان کی علمی غلطیاں ہم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، ہم ان سے علمی اختلاف کرتے ہیں۔ یہی علمی اختلاف جو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ سے آپ کو ہے، اور جس انداز سے ہے، اسی انداز سے علمی اختلاف آپ اہل بیت سے کسی کو رکھنے کا حق دیتے ہیں؟ نہیں دیتے، ہم بھی نہیں دیتے، آپ بھی نہیں دیتے، تو منافقت چھوڑے نا، یہ شیطانی وسوسہ آپ لوگوں کو نہ دیا کریں کہ جناب ہم تو اہل بیت اور صحابہ کرام سب کا ادب کرتے ہیں اور صحابہ کرام کو گالیاں دینے سے روکتے ہیں۔ یہ گالیاں دینے سے اہل بیت کو وہ ناسبی بھی روکتے ہیں، آپ میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ دونوں ایک ہی درجے کے مجرم ہیں، ایک اہل بیت کے بارے میں وہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں، اور آپ صحابہ کرام کے بارے میں وہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں، تو آپ کون سا مارکا مار رہے ہیں کہ آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لان تان نہیں کرتے؟ یہ آپ کی مجبوری بھی ہے، آپ ایسے ملک میں رہ رہے ہیں جہاں یہ جرم ہے، اگر کہیں اور ہوتے تو شاید آپ اس حد کو بھی پار کر جاتے، آپ محتاط ہیں، وہ آپ کی مجبوری بھی ہے ملکی قوانین کے حوالے سے، ورنہ آپ شاید اس سے بھی آگے نکل جاتے، نعوذ باللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ واپس آپ کو اہل سنت کے منہج پہ لے آئے، ہماری یہ دلی تڑپ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، ہم آپ سے کوئی دشمنی نہیں رکھتے، ہمارا آپ سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے، یہ منہج کا اختلاف ہے، یہ قرآن و سنت کی جو نصوص ہیں ان کو سمجھنے اور ان کو بیان کرنے کا اختلاف ہے، جو آپ بالکل باطل طریقے سے پیش کرتے ہیں اور اہل سنت کے طریقے کو چھوڑ دیتے ہیں قرآن و سنت سے استنباط کے وقت، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے۔ شیطانی وسوسہ نمبر 6، آپ لوگوں کو شیطانی وسوسہ دیتے ہیں، یہ بڑے عرصے سے آپ دیتے آ رہے ہیں اور ابھی پھر آپ نے دیا، کہ دیکھو جی جب صحابہ کرام کا اختلاف ہوا اور کچھ صحابہ کرام کا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معاملہ خراب ہوا، تو پھر ہم ایک حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں نا، دل میں صحابہ کرام جو سیدنا علی سے جنہوں نے جنگ کر لی، ان کے بارے میں ہم ایک حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں نا معاملے کو، پھر ہمارے دل میں کچھ نہ کچھ تو آئے گا۔ اور دلیل کیا دی جی؟ صحیح بخاری میں 4072 نمبر حدیث ہے قتل حمزہ کے چیپٹر میں، کہ وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے کفر کی حالت میں سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے تو آپ نے فرمایا کہ وحشی تم اپنا چہرہ مجھ سے چھپا نہیں سکتے، آپ نے فرمایا تو وحشی ہے، تیرا ایمان قبول ہے، لیکن کیا تو ایسا کر سکتا ہے کہ مجھے اپنی شکل نہیں دکھانی؟ اب کوئی کہے گا کہ نبی علیہ السلام کے دل میں بغض وحشی تھا، لہذا ہم بھی ابھی جو مستقبل میں گفتگو کریں گے تو ہمارے بارے میں بھی کوئی بدگمانی نہ کرے کہ ہمارے دل میں کوئی بغض معاویہ ہے۔ یہ ایک وقتی اور عارضی مسئلہ تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اچانک وہ آئے تو آپ کو چچا یاد آ گئے، بڑی محبت تھی ان سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتی اور عارضی طور پر انہیں کہا کہ آپ تھوڑی دیر سائڈ پہ ہو جائیں، مجھے دیکھ کر اپنے چچا یاد آتے ہیں۔ تو آپ نے کہا جی جیسے وحشی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمنٹس دے دیے اس طرح کے، تو ہم بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں جناب پورا صاف نہیں ہے دل،
ہمارے دل میں بھی کوئی مسئلہ ہے جی ان کے بارے میں کہ اے اللہ ہم سے پہلے جو ایمان کی حالت میں دنیا سے لوگ چلے گئے ان کی بھی مغفرت فرما ہمارے بھائیوں کی، اور ہمارے دل میں ان کے لیے کوئی میل نہ رکھ۔ ظاہر ہے کہ یہ جس کو کہتے ہیں کہ خاص حد تک ہی اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ تو ہم آپ کو پوچھتے ہیں کہ یہ شیطانی وسوسہ آپ کیوں دیتے ہیں؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے، آپ مجھے بتائیں کہ وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو غلطی تھی کیا اجتہادی غلطی تھی؟ کیا اس غلطی پر انہیں ثواب ملا تھا؟ اندازہ کریں، اہل سنت کے نزدیک بالاتفاق سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی اجتہادی غلطی ہے، اور خود آپ نے اپنے پمفلٹ میں لکھا کہ جن صحابہ نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑائی کی ان کی غلطی اجتہادی غلطی تھی، اور اشتہار پر اللہ ایک اجر دیتا ہے۔ یہ خود آپ نے انہیں ایک اجر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دیے جانے کا اعتراف کیا، تو جب ایک اجر ملے اس غلطی کو آپ وحشی بن حرب کی قتل حمزہ والی غلطی کے برابر قرار دے دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی دھوکہ دیکھیں آپ کیسے دیتے ہیں لوگوں کو۔ وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی اجتہادی نہیں تھی اور اس پر انہیں ایک اجر نہیں ملا تھا، جبکہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گروہ کے دیگر جو صحابہ تھے ان کی غلطی اجتہادی تھی، اور کم از کم ایک اجر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ضرور دیا ہے اس لڑائی پر بھی، اس غلطی اجتہادی پر بھی۔ تو پھر دونوں کا کمپیریزن کیسے ہو سکتا ہے مرزا صاحب؟ کیوں آپ لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وقتی طور پر کسی صحابی کو سرزنش کر دینا یا اس سے ناراض ہو جانا آپ کے لیے دلیل ہے اس بات کی کہ آپ بھی اپنے دل میں ان کے بارے میں کوئی بات رکھ لیں؟ یعنی اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ناراض ہو جائیں کسی صحابی سے یا اسے سرزنش کر دیں یا اسے برا بھلا آپ کہہ دیں، تو کیا یہ آپ کے لیے دلیل ہے کہ آپ بھی اس کو سنت بنا کر اس پر عمل کرنا شروع کر دیں؟ اگر ایسا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی سے ناراض ہو گئے۔ میں حدیث پیش کر چکا ہوں صحیح بخاری میں 1127 نمبر اور صحیح مسلم میں 775 نمبر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کٹھوجتی کی بنا پر ان سے ناراضگی اختیار کی اور بغیر کچھ بولے واپس ہو گئے اور اپنی ران پر افسوس سے ہاتھ مار کر فرمایا کہ انسان کتنا کٹھوجت ہے، کتنا ہیلا باز ہے۔ تو کیا آپ لوگوں کو اجازت دے دیں گے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس وقتی ناراضگی کی وجہ سے آپ ان کے بارے میں دل میں میل رکھ لیں اور آپ کہیں کہ جی ہمارا دل ایک حد تک ہی صاف ہو سکتا ہے نا، اور وحشی بن حرب کی مثالیں دینا شروع کر دیں؟ اور پھر دوسری دلیل جو ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنے کی خواہش رکھنا اور اسے پیغام نکاح دینا ہے، اس پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے، فرمایا جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے فاطمہ کو دکھ دیا اس نے مجھے دکھ دیا۔ تو کیا اس بنا پر کسی کو آپ حق دیں گے کہ وہ کہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں جی ہمارا دل ایک حد تک ہی صاف ہو سکتا ہے نا جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو انہوں نے دکھ دیا جی؟ استغفر اللہ، نعوذ باللہ۔ مرزا صاحب آپ کے منطق کے مطابق تو یہی ہونا چاہیے، تو کیوں آپ لوگوں کو شیطانی وسوسے دیتے ہیں؟ اللہ کے لیے آپ توبہ کر لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے۔ اسی طرح ایک اور مثال جو آپ کہتے ہیں نا کہ علم الکلام اور پھکی والی مثال، تو وہی ایک مثال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض ہو گئے۔ یہ صحیح بخاری میں 3661 نمبر حدیث ہے، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی معاملے میں انبن ہو گئی، دونوں میں اختلاف ہوا۔ بہرحال سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سیدنا ابو بکر کو تلاش کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک متغیر تھا، آپ سخت ناراض تھے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ آپ نے فرمایا کہ حل انتم تارکو لی صاحبی، یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، کہ کیا میری وجہ سے میرے ساتھی ابو بکر کو تم ان سے درگزر نہیں کر سکتے؟ اگر کوئی غلطی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی ہے، اور اس حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ جانے دیجئے اس معاملے کو، انی کنتو اظلم، غلطی میری تھی، میں نے ظلم کیا عمر پر۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض ہیں، فرمایا چہرہ مبارک سرخ ہو چکا ہے غصے سے، فرمایا کہ میری خاطر میرے ساتھی ابو بکر کو تم معاف نہیں کر سکتے، ان سے درگزر نہیں کر سکتے؟ تو کیا آپ کوئی شخص کہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کیا تھا تو ہم ایک حد تک ہی تو اپنا دل صاف کر سکتے ہیں ان کے بارے میں؟ نعوذ باللہ، ایک وقتی غلطی کو بنیاد بنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وقتی ناراضگی، حالانکہ وحشی بن حرب سے ناراضگی بھی نہیں ہے،
سیدنا علی سے تو ناراض ہوئے ہیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ سے تو ناراض ہوئے ہیں، وحشی بن حرب سے ناراض نہیں ہوئے، وہ ایک فطری ایک کیفیت تھی اس وقت جو وقتی طور پر آپ کے سامنے آئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کی، تو اس کو آپ دلیل بنا کر صحابہ کرام کے بارے میں دلوں میں میل رکھنا اس کو جائز قرار دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں جی دیکھو جی معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمارا دل ایک حد تک ہی صاف ہو سکتا ہے، نعوذ باللہ، تو پھر آپ اسی سنت کو آگے بھی جاری کریں نا جی، سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر تو نہ چھوڑیں، پھر اہل بیت پر بھی لے کر آئیں، عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں لے کر آئیں، پھر سب ہی انشاءاللہ آپ سے فارغ ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے۔ شیطانی وسوسہ نمبر 7، آپ نے جو شیطانی وسوسہ 7واں دیا وہ یہ دیا جی، دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے اتنے غمگین ہوئے، تو جو خاندان یعنی آل امیہ نبی علیہ السلام کی پوری نسل کے قتل ہونے کا سبب بنا، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کیا بیت رہی ہوگی؟ جو خاندان یعنی آل امیہ نبی علیہ السلام کی پوری نسل کے قتل ہونے کا سبب بنا ہے، آپ مجھے بتائیں کسی شخص کو اپنے چچا سے زیادہ محبت ہوتی ہے یا اپنے بچوں سے؟ تو سیدنا حسن و حسین تو حضور کے بچے ہیں، ان دونوں کی شہادت کا سبب جو خاندان بنا ان کے بارے میں نبی علیہ السلام کے جذبات کیا ہوں گے؟ یہ تو 61 ہجری کے بعد نبی علیہ السلام اگر دنیا میں تشریف لے آتے تو پھر لوگوں کو پتہ چلتا، خیر خواب میں آئے ہیں اور بڑے بڑے اشارے کیے، آپ نے آل امیہ سارے کے سارے آل امیہ کو آپ نے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان کے شہید ہونے کا سبب بتا دیا، بلکہ پوری نسل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی شہادت کا سبب آپ نے پورے آل امیہ کو قرار دے دیا، اور خود آپ نے وضاحت کی ہوئی ہے کہ آل امیہ سے مراد سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں۔ یہ بنو امیہ کے گورنروں نے جب یہ بدعت شروع کی حضرت عثمان کے گورنروں نے، تو ابو ہریرہ نے پھر ان کی اصلاح کی، اور یقیناً ہیں ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ آل امیہ میں صحابہ میں سے سب سے پہلے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، پھر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، پھر سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر لوگ ہیں جو آل امیہ میں ہیں، بعد میں جو لوگ مروان آ گیا یا اس کے بعد کوئی معاملات ہو گئے تو وہ تو بعد والے ہیں، آل امیہ کے پہلے افراد کون سے ہیں؟ تو آپ کہتے ہیں کہ آل امیہ سبب بنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بھی کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے شہید نہیں کیا ہے آل رسول کو بلکہ یہ سبب بنے ہیں، نعوذ باللہ، آپ صحابہ کرام کو بلیم کر رہے ہیں سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے جو صحابہ کرام تھے یہ شہادت حسین اور بلکہ پورے خاندان رسول کی شہادت کا ان کے قتل ہونے کا سبب بنے ہیں، نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ہم یہ بات بڑی واضح انداز میں پیش کر چکے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کے جتنے بھی اعتراضات سارے فضول اعتراضات ہیں، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری زندگی میں ایک دفعہ بھی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا اہل بیت کے بارے میں برا بولنا بھی ثابت نہیں ہے، ان کو قتل کروانا یا ان کے قتل کے درپے ہونا تو بڑی دور کی بات ہے نا، ان کے بارے میں برا بولنا بھی ثابت نہیں ہے، اسی طرح سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا کیا تعلق آپ بنا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسا سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو 61 ہجری میں شہید ہوئے نا، تو 61 ہجری میں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا سیدنا ابو سفیان یا سیدنا معاویہ یا سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تعلق ہے؟ اگر آپ کہیں کہ نعوذ باللہ انہوں نے خلافت کو یوں برباد کر دیا، انہوں نے یہ کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا، تو پھر آپ پورے پورے رافضی بن جائیں، کھل کر صحابہ کرام پر تان کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، آپ رافضیوں کی گھڑی ہوئی روایات پر اعتماد کر کے، وہ آپ نے اعتماد کیسے کیا میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ نے کہا جی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ممبروں پر لعنت کرنے کی بنیاد ڈالی اور بدعت جاری کی، اور اس بدعت کو امام عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے 60 سال بعد ختم کیا، یعنی 60 سال ممبروں پر لعنت ہوتی رہی، جب آپ سے دلیل پوچھی گئی تو آپ نے کہا جی یہ تو بہت ساری کتابوں میں یہ ساری کتابوں میں موجود ہے، لہٰذا یہ متواتر ہو گئی، اس پر ہم پہلے بھی بیان کر چکے ہیں، ہمارا پورا کلپ ہے کہ ضعیف روایات اور تواتر کا ڈھونگ، متواتر کا ڈھونگ جو آپ نے اپنایا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ متواتر کے لیے شرطیں کیا ہیں، پہلے بھی بیان کر چکے ہیں ہم کہ متواتر کے لیے شرط یہ ہے کہ ہر طبقے میں بہت زیادہ راوی اس کو بیان کرنے والے ہوں،
تو پہلا طبقہ جو عمر بن عبدالعزیز سے بیان کر رہا ہے اس میں کتنے راوی ہیں آپ کے پاس؟ کم از کم 10 یا کم از کم 7 تو ہونے چاہیے نا، یہ کم از کم مقدار ہے متواتر ہونے کے لیے، تو کیوں ڈھونگ اپناتے ہیں؟ آپ کو ہم نے بتایا کہ یہ طبقات ابن سعد میں یہ روایت موجود ہے، اور اس کو بیان کرنے والا اور گھڑنے والا ابو مخنف لوط بن یحییٰ رافضی دشمن صحابہ ہے، تو آپ نے اس سے صرف نظر کیا اور اس ضعیف اور اس من گھڑت اور جھوٹی روایت کو سچا ثابت کرنے کے لیے یہ کہہ دیا، بہت ساری کتابوں میں آئی ہے جی، تو جو بہت ساری کتابوں میں آئے وہ آپ کے نزدیک دین بن جاتا ہے، تو پھر ضعیف کیوں کہتے ہیں آپ ان روایات کو جو بہت ساری کتابوں میں، سیرت کی ساری کتابوں میں تقریباً موجود ہوتی ہیں؟ ہمارا وہ کلپ آپ احباب دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ مرزا صاحب نے کیسی ڈنڈی ماری ہے، کیسا ڈھونگ رچایا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس دلیلیں ہیں معاذ اللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلیم کرنے کے لیے کہ انہوں نے جناب ممبروں پر گالیاں نکلوائیں۔ پہلے روایت تو ثابت کرو، کوئی ممبروں پر لعنت ہوتی رہی جناب 60 سال اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اسے ختم کیا، یہ جھوٹ ہے، اور اس جھوٹ پر بنیاد بنا کر آپ صحابہ کرام پر تان کیے جا رہے ہیں۔ شیطانی وسوسہ نمبر 8، آپ نے کہا کہ میں یہ ثابت کروں گا اہل سنت کی کتابوں سے اور اہل تشیع کی کتابوں سے کہ خلیفہ راشد سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغاوت کی، لیکن مولا علی نے خود کہا کہ اس کی غلطی ہائی لائٹ کرو، اس کے اوپر لعنت نہ کرو۔ میں اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کی جانب سے ان کی کتابوں سے ایک ایک ریفرنس صرف کوٹ کروں گا کہ خود مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے معاویہ ابن ابی سفیان کے اوپر لعنت کرنے سے اور گالی گلوچ کرنے سے منع فرمایا ہے، اگرچہ انہوں نے خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کی اور ایک بہت کرٹیکل ایشو تھا یہ، لیکن خود مولا علی نے کہا کہ صرف اس کی غلطی ہائی لائٹ کرو، اس کے اوپر لعنت مت کرو۔ آپ نے یہ بتانا چاہا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی کو اچھالنا، ان کے خلاف بولنا، یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، لہٰذا ہم اس سنت پر عمل کر رہے ہیں، یہ شیطانی وسوسہ ہے۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر آپ ایسے سنتیں بنائیں گے نا، ایسے صحابہ کرام کی کسی کے خلاف بولنے کو سنت بنا لیں گے، تو پھر سیدنا عباس کی سنت کیا ہوگی؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ جھوٹا کہنا، خائن کہنا، سیاکار کہنا، دغا باز کہنا، یہ عباس کی سنت ہوئی نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اسی طرح سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت پھر کوئی ناسبی یہ بنا لے گا کہ یہ سیدہ فاطمہ نے یہ بدعت جاری کی کہ حدیث سن کر ناراض ہو جائیں، کیوں جی؟ پھر یہ آپ کہیں گے یہ فاطمہ کی سنت ہے، نعوذ باللہ۔ اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث کی غلط تعویل کر دی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی قیام اللیل کی ترغیب سن کر کہا جی ہم کیسے اٹھ سکتے ہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہماری جانیں ہوتی ہیں، ہماری روحیں ہوتی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ناراض ہو گئے۔ تو کوئی اسے کہے کہ یہ علی کی سنت ہے، یہ اس طرح کی باتیں سنتیں نہیں ہوتیں۔ صحابہ کرام کے جو باہم اختلافات ہیں اس میں کسی ایک کو لے کر دوسرے کے خلاف تان و تشنیع کرنا یا بولنا یہ اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے، یہ قرآن و سنت کے منافی ہے، اور یہ طریقہ صرف اور صرف صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پر تان و تشنیع کا دروازہ نہیں کھولتا، یہ طریقہ اہل بیت کے خلاف تان و تشنیع کا بھی دروازہ کھولتا ہے، اور جو لوگ اہل بیت کے خلاف تان و تشنیع کرتے ہیں ان کے پاس بھی ہتھیار یہی ہے مرزا صاحب، ان کے پاس بھی ہیلا اور بہانہ یہی ہے مرزا صاحب، وہ بھی تو کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہم کون سا اپنی طرف سے غلطی بیان کر رہے ہیں، ہم تو حدیث پڑھ رہے ہیں جی، بخاری مسلم پڑھ رہے ہیں، تم بخاری مسلم کو جا کر کہو کہ وہ غلط تھی، ہمیں کیوں غلط کرتے ہو؟ آپ جو کہتے ہیں جی آپ چور نہیں چور کی ماں کو مارو، بخاری مسلم کو جا کر کہو، اگر یہ بیان کرنے والی باتیں نہیں تھی تو انہوں نے کیوں کی؟ یہی بات اگر کوئی ناسبی کہے کہ اہل بیت کے بارے میں اس طرح کے منفی جو کمنٹس ہیں ہم ان حدیثوں کی بنیاد پر دیتے ہیں، تو پھر ہمیں کیوں آپ کہتے ہیں غلط؟ بخاری مسلم کو جا کر کہو، تو کیا آپ بخاری مسلم کو غلط کہیں گے، یا انہیں کہیں گے کہ تمہارا انداز غلط ہے، تمہارا رویہ، تمہارا استدلال غلط ہے؟ اسی طرح ہم کہتے ہیں مرزا صاحب کہ اگر آپ اسے کہیں گے نا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بد دعا کرنا یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، تو پھر عباس کی سنت بھی آپ کے سامنے آئے گی، علی کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھوٹا خائن، دغا باز، سیاہ کار کہنا معاذ اللہ، تو پھر آپ اس کو بھی سنت کہیں، پھر اس طرح اور بھی سنتیں آئیں گی۔ ان باتوں کو آپ چھوڑ دیں، اہل سنت کے طریقے پہ آ جائیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ سنت حقیقت میں کیا ہوتی۔ شیطانی وسوسہ نمبر 9، مرزا صاحب آہستہ آہستہ جاوید احمد گھامدی صاحب جو مشہور منکر حدیث ہیں ان کے
راستے پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت سے معاملات میں انہوں نے ان کا موقف اختیار کر لیا ہے، لیکن وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ وہ گمراہ ہو رہے ہیں۔ شیطانی وسوسہ ان کے ذہن میں کیا آ گیا ہے، شیطان نے ان کے ذہن میں کیا وسوسہ ڈالا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ غامدی صاحب کا اثر آہستہ آہستہ میرے اوپر آ رہا ہے، اس حوالے سے جو ان کی مثبت چیزیں ہیں میں انہیں اپنا رہا ہوں۔ آج میں غامدی والے سٹائل میں بات کر رہا ہوں، غامدی صاحب کا اثر تو میرے اوپر آہستہ آہستہ آ رہا ہے نا، اس حوالے سے جو ان کی پازیٹیو چیزیں، یعنی غامدی صاحب کا اثر مثبت ہو رہا ہے آپ پر، منفی نہیں ہو رہا، یہ شیطانی وسوسہ ہے آپ کا۔ کیوں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مرتد کی سزا کے بارے میں غامدی صاحب کا موقف پوری امت مسلمہ سے الگ ہے، قرآن و سنت کے بالکل منافی ہے۔ مرتد کی سزا وہ قتل نہیں سمجھتے، جبکہ قرآن و حدیث یہ کہتے ہیں کہ مرتد کی سزا قتل ہے۔ اس حوالے سے ہمارا ایک پورا کلپ بھی موجود ہے کہ غامدی صاحب کے طریقے پہ آپ چل رہے ہیں اور کون کون سا طریقہ آپ نے غلط اختیار کیا، وہاں میں نے حدیث کا حوالہ دے کر یہ بات ثابت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو اپنا دین بدلے اس کو قتل کر دو۔ تو آپ نے غامدی صاحب کی بات مان لی، حدیث کو چھوڑ دیا۔ کیا اسلام چھوڑ کر دوسرا دین اختیار کرنے والا واجب القتل ہے؟ بہت مشکل سوال ہے، اس پہ آپ غامدی صاحب کو سن لیں۔ یہ مثبت اثر ہوا ہے یا منفی اثر ہوا ہے مرزا صاحب آپ پر؟ اسی طرح گستاخ رسول کی سزا کے حوالے سے پوری امت سے آپ کٹ گئے، غامدی صاحب کے پیچھے چل کے، غامدی صاحب کے استاد یا ان کے ساتھی وہ جو وحید الدین خان صاحب ہیں انڈیا کے منکر حدیث صاحب، ان کی کتاب آپ نے کہا کہ لوگوں کو آپ یہ کتاب پڑھو، جی میں نے اتنی دفعہ پڑھی ہے، میں تو جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو وحید الدین خان صاحب کا یا یہ جاوید احمد غامدی صاحب کا گستاخ رسول کی سزا کے بارے میں جو موقف ہے ساری امت کو معلوم ہے، وہ موقف گمراہی پر مبنی ہے، قرآن و سنت کے سراسر خلاف ہے۔ ان کے نزدیک گستاخ رسول کی سزا قتل نہیں ہے۔ آپ پہلے کہتے تھے کہ گستاخی رسول سب سے بڑا فساد ہے اور سب سے بڑی دہشت گردی ہے، اس کی سزا قتل ہونی چاہیے۔ اس پر ہمارا پورا کلپ موجود ہے کہ مرزا انجینئر صاحب نے اللہ کا فتویٰ کس کے کہنے پر رد کر دیا۔ آپ پہلے کہتے تھے کہ گستاخ رسول کا قتل اللہ کا فتویٰ ہے۔ گستاخ رسول کی جو سزا ہے مسلمانوں کے نزدیک قتل، تو یہ آیت محاربہ یعنی سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 کے تحت ہے کہ جو لوگ بھی فساد فی الارض کرتے ہیں، جس کو آج ماڈرن لینگویج میں ٹیررزم یا دہشت گردی کہا جا رہا ہے، فساد فی الارض یہی ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کو پھر قتل کیا جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فتویٰ ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 میں۔ تو گستاخ رسول بھی بیسیکلی فساد فی الارض کرنے والا ہی ہوتا ہے۔ پھر آپ نے جاوید احمد غامدی صاحب اور وحید الدین خان صاحب کے کہنے پہ اللہ کے فتوے کو رد کر دیا۔ انڈیا کے ایک سکولر ہیں، امین احسن اسلائی صاحب کے شاگرد ہیں، وحید الدین خان صاحب عالمی سطح پر ایک بہت بڑے رائٹر، جاوید احمد غامدی صاحب کے بھی استاد ہیں، انہوں نے شاتم رسول کی سزا کے حوالے سے اسی کتاب کے رد کے اوپر، اور جب سلمان رشدی کا ایشو اٹھا تھا 1989 میں، تو اس کانٹیکسٹ میں انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی شاتم رسول کی سزا، علامہ وحید الدین خان صاحب کی۔ یقین جانے کہ جس تڑپ کے ساتھ انہوں نے کتاب اس زمانے میں لکھی ہے، اور جو انہوں نے امت کو ایک نیریٹو دیا ہے اس کتاب کے ذریعے، اگر اس زمانے میں یہ چیزیں لی جاتی تو یہ معاملات آگے نہ بگڑتے۔ پر بہت زبردست کتاب ہے۔ تو آج اگر ابن تیمیہ زندہ ہوتا، میں پاکستان کی عدالت میں کیا انٹرنیشنل عدالت میں اس کے خلاف مقدمہ کرتا، اس نے جو قرآن و سنت کے ساتھ مذاق کیا ہے۔ یہ کون سی ڈاکٹرائن امت کو دے رہے ہیں؟ یہ تو بیڑا غرق ہو جائے گا، گلی گلی قتل عام ہوگا اس طرح کا۔ یہ گستاخ رسول، ابن تیمیہ کا تو موقف اس کتاب میں ہے کہ تمام نبیوں کے گستاخ واجب القتل ہیں، تو اس طرح ڈاکٹرائن کھڑی کی جائے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کردار یہ تھا؟ اس کا مطلب ہے آج دعوت کا موقع ہمارے پاس موجود ہے، اس کو اویل کریں۔ اور اگر آپ اسلام کی یہ پکچر پیش کریں گے جو امام ابن تیمیہ نے سارم المسلول علی شاتم رسول میں پیش کی ہے، تو معذرت کے ساتھ یہ پکچر اگر آپ اسلام کی پیش کریں گے، یہ علمی دلائل کے ساتھ چیزوں کو واضح کرنا ہے۔ عبداللہ ابن ابی واضح مثال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے کی، اور دعوت کے اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت عملی کیا تھی، غلبہ بھی ہو گیا تھا اسلام کا، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو قتل نہیں کروایا۔ یہ مثبت اثر ہوا یا منفی ہوا ہے مرزا صاحب؟ پھر انکار حدیث آپ میں آ گیا،
آپ نے بغیر وجہ کے بغیر کسی سبب کے حدیث کا انکار کر دیا. پہلے آپ نے اپنے پمفلٹ میں اس کو صحیح حدیث کہہ کر لکھا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا کی کہ اللہ ان کو ہادی اور مہدی بنا دے. تو آپ نے اس صحیح حدیث کو جو آپ نے خود صحیح لکھا تھا اس کو آپ نے رد کیا بعد میں بغیر کسی دلیل کے. اس کی سند میں کون راوی ضعیف ہے, کوئی تدلیس ہے, کوئی ارسال ہے, کوئی انقطاع ہے, کیا مسئلہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کوئی دلیل دیے بغیر آپ نے اس حدیث کو رد کر دیا. دو اماموں پر آپ نے جھوٹ بول دیا کہ ان دو اماموں نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے, اس حدیث کو جعلی کہا ہے, لہٰذا میں بھی اس کو جعلی کہتا ہوں. آپ پر مثبت اثر ہوا ہے جاوید احمد غامدی صاحب کا یا منفی اثر ہوا مرزا صاحب؟ اسی طرح آپ نے کہا کہ قادیانی نے, غلام احمد قادیانی دجال نے اپنے آپ کو صراحتاً کہیں بھی نبی نہیں کہا. یہ آپ نے بولا کہ غلام احمد قادیانی نے صراحتاً اپنے آپ کو اپنی کسی کتاب میں کسی تحریر میں نبی نہیں کہا. دیکھیں جی, اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے. آپ ان کی یوٹیوبس کے اوپر, یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں. ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوی نبوت کیا ہو. اور یہ جاوید احمد غامدی صاحب کا موقف ہے. باقی تو سارے کے سارے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی نبوت کا دعوے دار تھا. نبوت کا دعوے دار ہونے کی وجہ سے وہ مرتد تھا اور وہ اللہ رسول کا باغی تھا, لہٰذا وہ بھی کافر تھا, وہ بھی مرتد تھا اور اس کے ماننے والے بھی مرتد اور کافر ہیں. یہ سارے مسلمانوں کا موقف ہے. غامدی صاحب کا موقف یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی یا اس کے ماننے والوں کو کافر نہیں قرار دیا جا سکتا. انہوں نے کہا کہ ان کو کافر کہنا درست نہیں ہے. اور ان کا یہ موقف ہے کہ غلام احمد قادیانی نے صراحتاً کہیں بھی اپنے آپ کو نبی نہیں کہا. اور آپ نے بھی وہی موقف اپنا لیا, امت مسلمہ سے آپ کٹ گئے. ابھی آپ کہتے ہیں کہ آپ پر جاوید احمد غامدی صاحب کا مثبت اثر ہو رہا ہے. اسی طرح میوزک کے بارے میں آپ کا موقف وہی ہے جو غامدی صاحب کا موقف ہے. ساری امت کو معلوم ہے کہ میوزک کے بارے میں غامدی صاحب کا کیا موقف ہے. علماء نے ان کے رد پر کتابیں بھی لکھیں. شیخ ارشاد الحق عصری حافظہ اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی ہے غامدی صاحب کے رد پہ, میوزک کے حوالے سے ہی, موسیقی کے حوالے سے, موسیقی اور اسلام اس کا نام. تو آپ نے غامدی صاحب کا موقف اپنایا اس معاملے میں میوزک کے بارے میں. آپ کہتے ہیں جی, ابھی آپ نے بڑا گول مول بات کو کرنے کی کوشش کی, حالانکہ آپ کا موقف وہی ہے جو غامدی صاحب والا ہے. آپ نے کہا کہ میوزک کے بارے میں میرا موقف ڈھیلا ہے, میں سکوت کرتا ہوں. میوزک کے بارے میں میرا موقف ڈھیلا ہے اس لیے میں سکوت اختیار کروں. واہ, اگر کوئی حدیث کے کہنے پہ, اگر امت کے اجماع کے کہنے پہ سکوت کرے تو آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی انکار حدیث ہے. کسی حدیث کو بیان نہ کرنا بھی انکار حدیث ہے. تو یہاں آپ اپنا موقف کیوں نہیں بیان کر رہے؟ یہ سکوت آپ کے پاس کہاں سے آ گیا؟ یہ کہاں سے دلیل بن گیا آپ کے لیے کہ سکوت اختیار کرنا بھی جائز ہے؟ جو حق ہے وہ لوگوں کے سامنے بتائیں, کھل کے بتائیں کہ میوزک سنو, سناؤ جناب. آپ نے کہا کہ آپ غامدی صاحب والا موقف سنیں, آپ غامدی صاحب والا موقف سنیں. میں ٹھیک غلط نہیں کہہ رہا, میں اس میں صرف کہوں گا کہ آپ غامدی صاحب کا جو موقف ہے نا میوزک کے بارے میں وہ دیکھ لیں. وہ ٹھیک ہے, میں ٹھیک غلط نہیں کہہ رہا, آپ دیکھ لیں. کہتے ہیں نہ میں غامدی کو ٹھیک کہہ رہا ہوں موسیقی کو جائز کہنے میں, نہ میں غلط کہہ رہا ہوں. آپ دیکھ لیں غامدی صاحب کا موقف, آپ دیکھ لیں. لوگوں کو آپ ترغیب دے رہے ہیں کہ غامدی صاحب کے موقف کو آپ دیکھیں, اور خود کہہ رہے ہیں کہ میرا موقف ڈھیلا ہے. ڈھیلا ہونے کا کیا مطلب ہے؟ آپ میوزک کو جائز سمجھتے ہیں. اور یہ مثبت تبدیلی ہے یا منفی تبدیلی ہے مرزا صاحب؟ یعنی پوری امت ایک طرف کھڑی ہے اور آپ دوسری طرف آ گئے. اگر امت میں کسی نے, پہلے کسی عالم نے کہا بھی ہے تو ساری امت نے اس کو کنڈیم کیا کہ یہ بات غلط ہے. اور آپ نے غامدی صاحب سے وہ موقف لے لیا اور کہا کہ میرا موقف ڈھیلا ہو گیا میوزک کے بارے میں. یہ مثبت اثر ہے غامدی صاحب کا یا منفی اثر ہے؟ تو یہ شیطانی وسوسہ ہے آپ کا کہ آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پر مثبت اثر ہو رہا ہے غامدی صاحب کا. میں پہلے یہ کہہ چکا ہوں, اب باتیں کھل رہی ہیں آہستہ آہستہ, غامدی صاحب کی پیروی آپ کن کن معاملات میں کر رہے ہیں. لیکن میں بہت عرصہ پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں کہ آپ غامدی صاحب کی ڈگر پہ چلنا شروع کر دیا ہے, اور آہستہ آہستہ انکار حدیث کی طرف آپ جا رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ پورے غامدی بن جائیں گے آپ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. ہماری تمنا, ہماری دعا یہی ہے کہ آپ ہدایت کی طرف لوٹ آئیں. شیطانی وسوسہ نمبر 10, آپ نے کہا کہ حضرت معاویہ کو اس حد تک بڑھایا لوگوں نے کہ ان کو مولا علی کے مقابلے میں لے آئے.
اس حد تک ان کو بڑھایا ہے کہ مولا علی کے مقابلے پر لے آئے. دیکھیں یہ شیطانی وسوسہ ہے. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل احادیث سے ثابت ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جو ثابت ہیں, صحابہ اکرام نے جو ان کی تعریفیں کی ہیں, جو ان کا کردار ہے, جو ان کی سیرت ہے, اس کو صحیح طریقے سے بیان کرنا, یہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں لانا نہیں ہے. اب مثال کے طور پر کوئی کہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل مرزا صاحب آپ بیان کرتے ہیں, ہم بھی بیان کرتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اہل سنت کی کتابیں بھری پڑی ہیں, اہل سنت نے خاص کتابیں بھی لکھی ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کے بارے میں. تو کوئی کہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو بکر و عمر سے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے یا ابو بکر و عمر کے مقابلے میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو یہ اس کی خام خیالی ہے نا, یہ اس کی اپنی بے وقوفی ہے, اہل سنت کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کیے جانے والے جو غلط اعتراضات ہیں, جو شیطانی وسوسے, ان کو رفع کرنا یا ان کے فضائل کو بیان کرنا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ثابت ہیں یا جو صحابہ اکرام سے ثابت ہیں یا جو ان کی سیرت اور کردار سے ثابت ہیں, ان کو بیان کرنا, یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں لانا نہیں ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرا مبشرہ میں شامل ہیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفائے راشدین میں شامل ہیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سابقون الاولون میں شامل ہیں. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضائل و مناقب میں سیدنا علی کا مقابلہ نہیں کر سکتے, یہ اہل سنت کا موقف ہے. اہل سنت میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہتا, کوئی ناسبی ہوگا کہتا ہوگا, ظالم جاہل گمراہ ہوگا, جس طرح رافضی ہیں وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں غلوب کے قائل ہیں, تو کوئی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں غلوب کا قائل ہو تو اس کا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لہٰذا اہل سنت جب کہتے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے گناہ بے خطا ہیں اس معاملے میں, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اختلاف کے معاملے میں, قصاص عثمان کے مطالبے میں, تو پھر وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں قطن نہیں لا رہے ہوتے. یہ شیطانی وسوسہ ہے, اللہ کے لیے اس شیطانی وسوسے کو اپنے دل سے نکال دیں. شیطانی وسوسہ نمبر 11, مرزا صاحب لوگوں کو ہمیشہ یہ وسوسہ دیتے ہیں, کتابیں سامنے رکھی ہوئی ہیں, عربی کتابیں, بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ, قرآن کریم بھی پڑھا ہوتا ہے, اور بھی کچھ کتابیں عربی ہوتی ہیں, تو وہ لوگوں کو وسوسہ یہ دیتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں کہ یہ کتابیں پڑھی نہیں ہوئیں, یہ پڑھی ہوئی ہیں. یعنی یہ کتابیں ایسی نہیں کہ ویسے ہی پڑھی ہوئی ہیں, میں نے پڑھی ہوئی ہیں, یہ پڑھی ہوئی نہیں ہے, پڑھی ہوئی. مرزا صاحب آپ کیوں جھوٹ بولتے ہیں لوگوں سے؟ آپ کو عربی زبان بالکل نہیں آتی ہے, کتابیں ساری عربی ہیں, دارالسلام کی جو پڑھی ہوئی ہیں وہ تو عربی کتابیں, آپ نے کیسے پڑھ لیں؟ آپ کو بتانا چاہیے کہ میں نے ترجمہ پڑھا ہے ان کتابوں کا, یہ کتابیں نہیں پڑھی, ترجمہ پڑھا ہے, اور ترجمہ بھی آپ نے پورا نہیں پڑھا مرزا صاحب. آپ تو کہتے ہیں جی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں, اگر آپ نے یہ کتابیں پڑھی ہوتی تو پھر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ پر آپ نے جو جھوٹا الزام لگایا تھا, جس کا جواب آج تک آپ پر قرض ہے اور آج تک آپ کے کندھے پہ بوجھ بن کے کھڑا ہے, اور آپ کچھ نہیں بول سکے اس حوالے سے دوبارہ, کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا حوادث کے قدیم ہونے کا جو نظریہ ہے وہ کفریہ اور شرکیہ ہے, کہ حوادث بھی قدیم ہوتے ہیں. بھائی علمی مسئلہ ہے, اس کی وضاحت ہمارا پورا ایک لیکچر ہے, شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری حفظہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ سوال و جواب کا سیشن تھا, اس میں پوری وضاحت کے ساتھ یہ مسئلہ سمجھایا گیا ہے. تو بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ صحیح بخاری میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بالکل وہی موقف پیش کیا ہے حوادث کے بارے میں جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف تھا. حوادث کے قدیم ہونے کے بارے میں انہوں نے بات کی اور حوادث کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بھی کی, تو وہ ہم نے آپ کو پڑھ کے سنایا صحیح بخاری سے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا یہی موقف ہے. تو اسی موقف پر شیخ الاسلام ابن تیمیہ پر تو کفر کا فتویٰ آپ لگا رہے ہیں کہ کفریہ عقائد ہیں, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر کیوں نہیں لگایا؟ ان کو تو آپ کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ ہیں, معتبر شخصیات ہیں, تو پھر آپ نے پڑھی کیسے ہوئی ہیں کتابیں؟ یہ مرزا صاحب پڑھی ہی ہوئی ہیں, آپ نے پڑھی نہیں ہوئی, یہ واقعی پڑھی ہوئی ہیں, پڑھی نہیں ہوئی آپ نے. اگر آپ نے پڑھی ہوتی صحیح بخاری تو پھر آپ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ پر یہ جھوٹا اور من گھڑت اعتراض کبھی نہ کرتے جو جہالت بے وقوفی اور لا علمی پر مبنی ہے. شیطانی وسوسہ نمبر 12, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اعتراضات کرنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے صحیح مسلم کی ایک حدیث پیش کی کہ سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ میں بیٹھے تھے ٹیک لگا کر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین بیان کر رہے تھے امیر کی اطاعت کے بارے میں, تو ایک تابعی عبد الرحمن بن عبد رب کعبہ نے یہ باتیں سنی تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اطاعت امیر بتاتے ہیں,
جبکہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ ہم ناجائز طور پر دوسروں کا مال کھائیں اور لوگوں کو ناحق قتل کریں۔ تو ایک تابعی جو ہے جن کا نام ہے عبد الرحمن بن عبد رب کعبہ، وہ عبداللہ بن عمر بن عاص کے قریب آئے، انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ ہمیں اطاعت ہیں امیر کے اوپر لیکچر دے رہے ہیں، آپ کا چچا زاد بھائی معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت ہمارا یعنی حکمران تھا ان کا، وہ تو ہمیں یہ حکم دیتے ہیں کہ ہم ناجائز طور پر دوسروں کا مال کھائیں اور لوگوں کو ناحق قتل کریں۔ اس کا ہم جواب تفصیلاً دے چکے ہیں، یہ ایک شیطانی وسوسہ ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ موقف بنایا جائے کہ وہ لوگوں کو ناحق قتل کرتے تھے اور لوگوں کا ناجائز مال لوٹتے تھے، یہ شیطانی وسوسہ ہے۔ ان الفاظ کا کیا معنی ہے، اہل سنت کیا سمجھتے رہے ہیں، اور حقیقت میں اس کا سیاق و سباق کیا ہے، وہ ہم پورا، ہمارا ایک پورا ویڈیو کلپ ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا لوگوں کا مال ناحق لوٹتے تھے اور لوگوں کو قتل کراتے تھے یا کرتے تھے، تو اس کا لنک ہم ڈسکرپشن میں دے دیں گے، انشاءاللہ آپ اس کو دیکھ لیں، اس میں ساری تفصیل موجود ہے۔ اتنی بات میں یہاں عرض کر دیتا ہوں، یہ بات اگر حقیقت پر محمول کر لی جائے، اگر اس کا یہی معنی جو سامنے نظر آ رہا ہے، جو مرزا صاحب نے بیان کیا، اگر یہی لے لیا جائے، تو پھر بھی اتنی بڑی بات ہے کہ ایک تابعی یہ بات کہہ رہا ہے، اور ایسا تابعی ہے جو سیاسی مخالف ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تابعی، اور تابعی وہ جو سیاسی مخالف ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جبکہ جو صحابہ کرام ہیں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے حوالے سے ہم بیان کر چکے ہیں کہ وہ کہتی ہیں میری عمر معاویہ کو لگ جائے، یہ میری خواہش رہی ہے۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر حق کے مطابق فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں دیکھا، حق پرست تھے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو ناحق قتل بھی کرواتے ہوں، لوگوں کا مال بھی لوٹتے ہوں، اور پھر بھی صحابہ انہیں کہیں کہ یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے زیادہ حق پرست ہیں، حق کے مطابق فیصلے کرنے والے ہیں۔ اسی طرح دیگر صحابہ کرام نے بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریفیں کی ہیں۔ اگر اس تابعی کا یہ قول اسی معنی پر معمول کر لیا جائے، حالانکہ ہم بتا چکے ہیں ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ برحق ہیں، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خلاف کھڑے ہیں، تو جو مال اس جنگ میں یا اس لڑائی میں کام آ رہا ہے وہ مال ناحق طور پر کھایا جا رہا ہے، اور جو جانے جا رہی ہیں وہ ناحق قتل ہو رہی ہیں، یہ مراد تھی ان کی۔ یہ نہیں تھے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ معاذ اللہ لوگوں کو ایسے پکڑ کے قتل کروا دیتے تھے یا لوگوں کا مال لوٹ لیتے تھے۔ انہوں نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑائی کرنے کو کہا کہ اس میں مال بھی خرچ ہوتا ہے لہٰذا وہ ناحق ہے، اور اس میں جانے بھی جاتی ہیں وہ بھی ناحق ہیں۔ تو یہ ایک سیاسی مخالفت کی بنا پر انہوں نے یہ لفظ بولے تھے، اس کی ساری وضاحت ہم کر چکے ہیں۔ اگر ان کو آپ بالکل ظاہر پر معمول کر لیں کہ ان کا مطلب بھی یہی ہے معاذ اللہ، تو پھر بھی یہ ایک تابعی کا قول ہے جو سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کا سیاسی مخالف ہے، تو صحابہ کرام کی باتیں آپ کیوں نہیں مان لیتے جو صحابہ کرام گواہی دے رہے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں؟ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک لفظ فرماتے ہیں، ان کو تنبیہ کرتے ہوئے یا ان سے ناراض ہوتے ہوئے کہ انسان کی اتنا کٹ حجت اور ہیلا باز اور ہیلا ساز ہے، تو آپ ان الفاظ کو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے استعمال نہیں کرتے، کوئی بھی اہل سنت، آپ بھی نہیں کہتے اور اہل سنت بھی نہیں کہتے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نعوذ باللہ وہ ہیلا باز یا کٹ حجت تھے، ہم نہیں کہتے، آپ بھی نہیں کہتے، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے۔ تو ایک تابعی کا ایک قول جو سیاسی مخالف ہے، اس کو آپ نے دلیل بنا کر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ ناحق قتل کرنے والا اور ناحق مال لوٹنے والا قرار دے دیا، یہ کہاں کا انصاف ہے مرزا صاحب؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے آپ کا۔ شیطانی وسوسہ نمبر 14، آپ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے قرآن کریم کا ترجمہ آتا ہے، مجھے اتنی عربی آتی ہے کہ قرآن کریم کا میں بالکل صحیح ترجمہ کر سکتا ہوں۔ آپ قرآن پاک کہیں سے بھی کھولیں، میں آپ کو ترجمہ کر کے بتا دوں گا، میں اس کی باریکیاں نہ بتا سکوں لیکن ترجمہ بالکل منوان کر کے آپ کو بتا دوں گا۔ میں نے بیسک عربی اتنی ضرور سیکھ لی کہ میں قرآن پاک کا ترجمہ کر سکوں۔ تو یہ آپ کا شیطانی وسوسہ ہے، آپ کو خود شیطان نے یہ وسوسہ دے دیا ہے، اور لوگوں کو بھی آپ یہ وسوسہ آگے ٹرانسفر کر رہے ہیں کہ آپ کو عربی آتی ہے، آپ قرآن کریم کا ترجمہ کر سکتے ہیں اور ترجمہ پڑھا سکتے ہیں، ترجمہ تفسیر آپ پڑھاتے ہیں، شیطانی وسوسے کے زیر اثر۔ حالانکہ آپ نے قرآن کریم بہت مقامات پر غلط پڑھا ہے، ہم پہلے بھی عرض کر چکے ہیں قرآن کریم پڑھنے میں
غلطی ہو جانا، بھول جانا، مشابہ لگ جانا، یہ تو کسی انسان سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن عربی جاننے والا کوئی شخص عربیت کی غلطی نہیں کرے گا جو بڑی واضح غلطی ہو۔ آپ نے اس اپنے لیکچر جو مجلس نمبر 13، اس میں بھی آپ نے قرآن کریم کی آیت غلط پڑھی۔ آپ نے پڑھا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکونا، اصل میں قرآن کریم میں تھا الا ان تکونا، آپ نے پڑھا الا ان تکونوا، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکونوا تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما۔ یہ عربی زبان سے بالکل جاہل ہونے کی علامت ہے۔ دیکھیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو زبان سمجھنے والے انسان سے سرزد نہیں ہو سکتی، غلطی سے بھی کبھی اس کی بے دھیانی میں بھی سرزد نہیں ہو سکتی۔ مثال کے طور پر اردو زبان جاننے والا کیا کہتا ہے، کوئی آیا ہے تو وہ کہے گا وہ آیا، لیکن اگر کوئی وہ آیا کی بجائے اس نے آیا کہہ دے، اس نے آیا، تو یہ مطلب پتہ چل جائے گا کہ یہ بیچارے کو اردو زبان نہیں آتی ہے۔ اسی طرح اس نے قرآن پڑھا، یہ صحیح جملہ ہے، اگر کوئی اس کی بجائے کہہ دے کہ وہ نے قرآن پڑھا، حالانکہ پیچھے آنے کے لیے وہ کا لفظ استعمال ہوا ہے لیکن قرآن پڑھنے کے لیے اس کا لفظ استعمال ہوگا، اس نے قرآن پڑھا، اگر کوئی کہے کہ وہ نے قرآن پڑھا تو یہ اس کے اردو زبان سے جاہل ہونے کی دلیل ہے۔ کوئی بندہ بھی اس نے آیا یا وہ قرآن پڑھا، وہ نے قرآن پڑھا، یہ جملے سن کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس شخص کو اردو آتی، وہ فوراً کہے گا یہ بیچارہ اردو نہیں جانتا، اس لیے اتنی بڑی غلطی کر رہا ہے، یہ بہت بڑی جہالت ہے یہ تو اردو زبان سے۔ اسی طرح یہ جو ان تکونو پڑھنا، یہ بہت بڑی جہالت ہے، بہت بڑی جہالت ہے، اتنی بڑی جہالت کہ ہمارے مدارس میں پڑھنے والے جو مبتدی طالب علم ہوتے ہیں، جنہوں نے کچھ مہینے ہی ابھی مدرسے میں پڑھا ہوتا ہے، وہ بھی ایسی غلطی نہیں کرتے، انہیں بھی پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ ان جو ہے وہ حروف ناسبہ میں سے جو فعل مضارع کو نصب دیتے ہیں، اور اس کے بعد تکونو نہیں ہو سکتا، تکونا ہی ہوگا، ان ناسبہ کے بعد ہمیشہ تکونا ہوگا، تکونو نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کو عربی زبان آتی ہوتی، عربی زبان پوری آنا تو درکنار، اگر آپ کو ابتدائی کچھ قواعد بھی آتے ہوتے تو آپ کبھی بھی الا ان تکونو نہ پڑھتے، تو پھر آپ کا یہ دعویٰ کیسے درست ہو سکتا ہے کہ مجھے اتنی عربی آتی ہے کہ میں قرآن کریم کا منوان صحیح ترجمہ کر سکتا ہوں؟ یہ دعویٰ آپ کا بالکل غلط ہے، یہ آپ کو شیطان نے وسوسہ ڈالا ہے اور آپ لوگوں کو یہی وسوسہ آگے بیان کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ نے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی، اس کو بھی آپ نے غلط پڑھا ہے، سورۃ الاسراء کی آیت نمبر 42، قل لو کان معہ آلہۃ کما یقولون اذا لبتغوا الی ذی العرش سبیلا، قرآن کریم کی آیت تھی، تو یہاں قل لو کان معہ آلہۃ، آلہۃ کا لفظ تھا، تو آپ نے اس کو دو دفعہ غلط پڑھا، پہلے آپ نے اس کو پڑھا کہ قل لو کان معہ الہ، قل لو کان معہ الہ، چلو یہ غلطی تو عربی جاننے والے سے بھی ہو سکتی ہے کہ چلو آلیہتن کی جگہ اس نے الہ پڑھ لیا، آلیہتن جمع ہے، الہ واحد ہے، تو اللہ کے ساتھ اگر زیادہ الہ ہوتے تو اس نے کہا پڑھتے وقت یہ غلطی کر دی کہ اللہ کے ساتھ اگر کوئی اور الہ ہوتا، یہ غلطی تو عربی جاننے والے سے ہو سکتی، لیکن آپ نے اس کو صحیح کرتے وقت، آپ اوپر دیکھ کر پڑھ رہے تھے نا، اوپر دیکھ کر جب آپ نے دوبارہ اس کو پڑھا تو اس سے بڑی غلطی کر دی، اور ایسی غلطی کر دی جو عربی جاننے والے سے بالکل ہو ہی نہیں سکتی۔ قل لو کان معہ الہ، اے نبی علیہ السلام، الہۃ کما یقولو اذا لبتغوا الی ذی العرش سبیلا، آپ نے کیا پڑھا، قل لو کان معہ الہۃ، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، اس کا معنی کیا بنے گا، قل لو کان معہ الہۃ، الہ اور الہتن، گویا آپ نے تائے تانیس آخر میں لگا دی، کوئی مونس الہ ہوتی، اگر اللہ کے ساتھ کوئی مونس الہ ہوتی معاذ اللہ، تو یہ دیکھیں کتنی بڑی آپ نے غلطی کی، اس کے باوجود آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ میں عربی زبان جانتا ہوں اور قرآن کریم کا ترجمہ بھی کر سکتا ہوں، یہ بالکل غلط آپ کا دعویٰ ہے مرزا صاحب، یہ شیطانی وسوسہ ہے، اس کو آپ بالکل جھٹک دیں اور آئندہ سے ایسا دعویٰ بالکل نہ کریں، صاف طور پر لوگوں کو بتائیں کہ مجھے عربی زبان نہیں آتی، عربی زبان باقاعدہ پڑھنے سے آتی ہے اور اس کے لیے بہت سارے سال لگانے ہیں، مدارس میں 8-8 سال
پورے 8 سال کم از کم عربی پڑھائی جاتی ہے، 8 سال کے بعد ایک شخص عربی زبان پر اتنی مہارت رکھتا ہوتا ہے کہ وہ قرآن کریم کا ترجمہ کر سکے، پھر بھی اسے کئی جگہ پر مشکلات آ جاتی ہیں۔ تو آپ کا یہ دعویٰ کر لینا کہ میں قرآن کریم کا سارا قرآن کا ترجمہ منوان صحیح کر سکتا ہوں، بالکل یہ شیطانی وسوسہ ہے۔ عربی لینگویج کا کچھ چھوٹا موٹا کورس کرنے سے کسی کو عربی نہیں آتی، اگر ایسے آتی ہوتی تو ہر بندہ ہی محدث مفسر بن جاتا۔ عربی زبان کو سیکھنے کے لیے بڑی محنت درکار ہے، جو آپ نے نہ آج تک کی ہے نہ آئندہ کوئی توقع ہے کہ آپ ایسی محنت کر سکیں گے۔ آپ کو دعوت فکر پہلے بھی میں نے دی تھی، اب بھی دعوت فکر دیتا ہوں، دعوت اصلاح دیتا ہوں کہ آپ سب کچھ چھوڑ کے پہلے عربی زبان کو اچھی طرح سیکھ لیں۔ کچھ سال لگیں گے، آپ مسلسل لگائیں گے چلو سب کچھ چھوڑ کر، تو 3-4 سال کم از کم کسی ماہر استاد سے یا اساتذہ کی ایک ٹیم سے اگر آپ سیکھیں گے، کسی مدرسے میں جائے بغیر تو ممکن نہیں ہے، یا آپ کے پاس اساتذہ کا پورا پینل موجود ہو، صرف بھی پڑھائیں آپ کو، نحو بھی پڑھائیں، پھر اجرا بھی کروائیں، پھر لغت ادب سارا کچھ پڑھائیں، پھر جا کر کہیں آپ کو کئی سالوں بعد عربی زبان پہ عبور ہوگا۔ تو چھوٹا موٹا کورس اگر آپ نے کہیں کسی سے کر لیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو عربی زبان آ گئی ہے۔ یہ باتیں ہم بطور تذلیل نہیں کر رہے، ہم بطور اصلاح کر رہے ہیں کہ آپ یہ بات غلط کرتے ہیں کہ آپ کو عربی زبان آتی ہے، آپ اس بات کو چھوڑ دیں۔ قرآن کریم کو پڑھتے ہوئے غلطی کر دینا یہ کوئی بڑی بات نہیں، کوئی بھی کر سکتا ہے، یہ تذلیل نہیں ہے، ہم بطور اصلاح کر رہے ہیں۔ آپ اپنی ان غلطیوں کی اصلاح کر لیں آئندہ اپنے ویڈیو لیکچرز میں، ہمیں کریڈٹ نہ دیں، ہمیں کوئی اس پر کوئی شکوہ کوئی گلہ نہیں ہے۔ حالانکہ آپ خود کہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے بندے کی اصلاح ہو اس کے بارے میں لکھنا چاہیے کہ یہ رجوع ڈیو ٹو فلاں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ میری وجہ سے اگر کسی نے اپنی اصلاح کی ہے تو اسے لکھنا چاہیے علمی دیانت کے طور پر کہ رجوع ڈیو ٹو انجینئر محمد علی مرزا۔ تو آپ کو بھی اپنے قاعدے کے مطابق اس بات پر ندامت ہونی چاہیے کہ آپ اپنی اصلاح کریں اور بعد میں یہ لکھیں کہ رجوع ڈیو ٹو حافظ ابو یحییٰ نورپوری، لیکن یہ ہمارا مطالبہ نہیں۔ آپ ہمیں بالکل کریڈٹ نہ دیں، لیکن آپ اپنی اصلاح کر لیں، یہ آپ کی اصلاح کے لیے باتیں ہم کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و سنت کو صحیح طور پر سمجھنے کی اور اس پر ہمیشہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا لیکچر جو ہے آئندہ بھی دفاع معاویہ پر ہوگا، اور اس سے بعد جو آئندہ ہوگا وہ بھی دفاع معاویہ پر ہوگا انشاءاللہ۔ 3 لیکچرز تو کم از کم دفاع معاویہ پہ ہونے ہیں، اس کے بعد بھی اگر ضرورت پڑی تو پھر کوئی لیکچر ہوگا۔ تو ایک لیکچر جو آخری ہوگا اس سیریز کا وہ ہوگا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل، اگرچہ کچھ سال پہلے بھی ہم بیان کر چکے تھے لیکن اس وقت ویڈیو کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں تھی، آواز کی بھی پرابلم تھی۔ ابھی الحمدللہ ہماری ویڈیو کوالٹی بہت اچھی ہے، اکثر ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ 4K کوالٹی میں ہیں ورنہ فل ایچ ڈی میں ہیں، تو آواز کی کوالٹی بھی ہماری الحمدللہ بہت بہتر ہے۔ تو ہم فضائل معاویہ، کیونکہ بات آئی ہے، آپ نے دوبارہ وہ سارے چبائے ہوئے جو نوالے ہیں دوبارہ اپنے منہ میں ڈالے ہیں اور دوبارہ انہی اعتراضات کو بار بار پیش کرنے کی کوشش کی ہے، تو ہم بھی یہ حق رکھتے ہیں، بلکہ لوگوں کا مطالبہ ہے کہ ہم سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کی سیرت پوری اچھی طرح قرآن و سنت کی روشنی میں اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے فرامین کی روشنی میں اور فہم سلف کی روشنی میں لوگوں کے سامنے اچھی طرح رکھیں۔ تو انشاءاللہ ہمارے یہ کم از کم 3 لیکچر ہوں گے، اور جس میں سے آخری لیکچر فضائل معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمیشہ صحابہ کرام اور اہل بیت کی محبت پر زندہ رکھے، ہماری موت بھی صحابہ کرام اور اہل بیت کی محبت پر آئے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارا حشر بھی اہل بیت اور صحابہ کرام کے ساتھ کرے۔ اللہ تبارک و تعالی جنت میں ہمیں اہل بیت اور صحابہ کرام کا ساتھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔